नॉवल सरप्राइज जुगनू से भर दूं आंचल, एज डिफरेंस प्लस सना बेस्ट। राइटर हुस्ना असद। डोंट कॉपी पेस्ट विदाउट माई परमिशन। किस्त 1। शाम के धुंध लके फैल चुके थे। तेज चलती हवा के बाल उड़कर इसके गालों को छू रहे थे। वो दुनिया माफिया से बेखबर खिड़की में खड़ी डूबते हुए सूरज का उदास मंजर आंखों में बसा है। अपनी ही सोचों में मदगम थी। रसाई और ना रसाई के दर्द से बुझल, मिलन और जुदाई के एहसास से जल थे नैन। सुलगते जज्बात से घायल होती रूह का नूहा इसकी मोहब्बत, मगर बाप की गैर मौजूदगी में परवान चढ़ती हुई इसकी बेटी। वो तन्हा मगर रोती इसके सामने मसरूर रहती। मोहब्बत में दर्द और आलम सोज ही क्यों हमेशा मुकद्दर ठहरता है। हर मोहब्बत मुकम्मल होने के लिए आंसू और हिजर का खराज मांगती है, मगर जिनसे मोहब्बत होती है इनका हिजर भी सरूर अंगेज महसूस होता है। इसके वापस लौटने की मुहम सी आस बाकी थी अभी। हवेली के बाहर लगा पत्थर और इस पर किया गया नक्शो निगार इसके मालिक के ज़ौक़ का मुंह बोलता सबूत था। जो भी एक नज़र उसे बाहर से देखता वो एक बार जरूर ठिठक कर रह जाता। आमिर खान जो पेशावर के रिहायशी थे, जद्दी पुश्ती रईस थे। वालिद के वफात के बाद उन्होंने पेशावर में सब कुछ फरोख्त किया। अपने बच्चों की बेहतरीन मुस्तकबिल के लिए शहर का रुख किया, मगर वहाँ भी आकर अपनी रिवायत और रहन सहन के माहौल को कायम रखा। शहर के एक पोश इलाके में 210 पर मोहित की शानदार हवेली तामीर करवाई, जहाँ वो अपनी छोटी सी फैमिली के साथ रिहाइश पजीर थे। बाहर से गुजर कर जाने वाला इस हवेली की शान शौकत देखकर एक बार मुड़कर उसे जरूर देखता था। हवेली के बाहर बड़ा सा लॉन था, जिसमें चारों तरफ बाड़ लगाकर कुदरती फूलों से मजीद क्यारियां बनाई गई थी। लॉन के बीचों बीच एक फव्वारा लगाया गया था, जिसमें 24 घंटे पानी फूटता था, माहौल को सेहत अंगेज बनाए हुए था। बैरूनी गेट के अंदर जाने के लिए संगे मरमर के पत्थरों की राहदारी बनाई गई थी, जिसमें से गुजर कर अंदर जाया जाता था। अंदर दाखिल हों तो बड़े से हॉल में 3 निहायत कीमती सुनहरे फानूस आवीज़ा दिखाई देते, जो अपनी चकाचौंध से दिखने वाले की नज़रों को खैरा कर देते। बड़े बड़े खूबसूरत और नफीस सोफे, कुर्सियाँ और वहाँ लगे हुए कीमती और बैरून मुल्क से बनाए गए डेकोरेशन पीस अपनी मिसाल आप थे। गर्ज ये कि हवेली का चप्पा चप्पा इसी तरह की नफीस और खूबसूरत आराइश से सजा हुआ था। आखिर कोई किसी आम शख्स की रिहाइशगाह तो न थी, बल्कि ये तो मुल्क के नामवर बिजनेसमैन आमिर खान की रिहाइशगाह थी, जो अपनी बेतहाशा दौलत और शोहरत के बाइस मशहूर और मारूफ है। उन्होंने पेशावर आकर अपना बिजनेस शुरू किया तो चंद सालों में इनका बिजनेस आसमान की ऊंचाइयों को छूने लगा। और ये तो इनकी खुशकिस्मती थी कि हाथ लगी मिट्टी भी सोना बन जाती थी। आमिर खान पठान थे, पठानों की तरह दराज कद, चौड़ी छाती। बस एक बात इनमें ज़रा मुख्तलिफ थी। अब पठानों से वही इनका रंग आम पठानों के रंग सुर्ख सफ़ेद के बजाय थोड़ा गंदुमी था, या सीधे लफ्ज़ों में कहें तो ज़रा ज़्यादा ही गंदुमी था। उन्हें देखकर कोई भी नहीं कह सकता था कि वो पठान हैं। आमिर खान की जोजा बिस्मा खान इनकी पप्पो की बेटी थी, जो सही पठानी थी और लगती भी थी। सुर्ख सफ़ेद रंगत, बड़ी बड़ी आंखें, सतवा नाक। जब तक पेशावर थी पश्तो ही बोलती थी, मगर जब से शहर में आई, यहाँ के लोगों से मिलने जुलने के बाद उर्दू बोलने लगी थी। मगर इनके बात करने के अंदाज में अभी भी पश्तो का टच नज़र आता था। इनके 3 बेटे थे। सबसे बड़ा ज़रियार खान, दूसरे नंबर पर ज़ैरम खान, सबसे छोटा ज़मारे खान, जो तीनों पढ़ाई में मसरूफ़ थे। तुम सबका स्कूल कैसा जा रहा है? आमिर खान ने तीनों को मुखातिब किया पूछा। ठीक है खान साहब, दोनों ने बेवक्त बोला। इनकी निस्फ बेहतर बिस्मा इन्हें खान साहब कहती थी, इसलिए तीनों बच्चों ने भी अपनी माँ की देखा देखी उन्हें बचपन से ही खान साहब कहना शुरू कर दिया था। ज़मारे हमेशा की तरह खामोश था। इस बार मुझे रिजल्ट 100% चाहिए, खासकर तुम्हें कह रहा हूँ ज़मारे, मुझसे मुखातिब ये बोले, जो सर झुकाए अपनी प्लेट पर मुतवज्जा था, जैसे प्लेट में घुस जाने का इरादा हो। ज़मारे बिल्कुल अपने बाप पर गया था, या यूँ कह लें इसका रंग ज़रा ज़्यादा गंदुमी था। क्लास के सब बच्चों से मुख्तलिफ नाम लेकर छेड़ता था। वो घर में किसी से ज़्यादा बात नहीं करता था
اور نہ ہی کسی کی طرف نظر اٹھا کر دیکھتا تھا. ہر وقت خود کو کمرے میں قید کیے رکھتا تھا. بسمہ ماں ہونے کی حیثیت سے اسے لاکھ سمجھاتی، اس کے سمجھانے پر زیادہ اشتعال انگیز ہو جاتا اور کمرے کی چیزیں توڑنے لگتا. بسمہ نے اسے اسی کے حال پر چھوڑ دیا کہ وقت کے ساتھ ساتھ وہ خود سنبھل جائے گا. جی خان صاحب، سمارے نے نظر جھکائے ہوئے جواب دیا اور بھاگ کر اپنے کمرے کی طرف چلا گیا. میری تو پچھلی بار بھی 99 آئے تھے. زیگر نے فرضی کالر اچکا کر تم تو میرے سب وہیں بیٹھے ہو. شاباش. عامر خان کی نظر میں تھی چمک اور ستائش کی. دریائے تمہاری ماں بتا رہی تھی آج کل اسکول کی واپسی پر تمہیں دیر ہو جاتی. نہیں خان صاحب، روز نہیں، ایک دو بار ہوا تھا. وہ بھی میرے دوست کے کارن طبیعت خراب ہو گئی تھی. وہ خان صاحب کی تفتیشی نظروں سے گھبرا کر بولا. ٹھیک ہے، آئندہ خیال رکھنا. مجھے کوئی شکایت نہیں ہوئی. وہ تنبیہی انداز میں بولے. جی. کہتے ہی وہ منہ میں دوسری بائٹ ڈالنے لگا. رانی، او رانی، اٹھ بھی جا. اب پچھلی ماں کی آواز کانوں میں سنائی دے رہی تھی. سنائی دی مگر وہ انسنی کرتے ہوئے بستر پر پڑی رہی. اٹھ جا، تیرے ابو کہہ رہے ہیں تیرا چہرہ دیکھے بنا باہر نہیں جائیں گے. اس کے بعد انہوں نے جلدی اسے اٹھانے کی وجہ بتائی. آئی امی. وہ چرپائی سے اٹھ کر واش روم کی طرف بڑھ گئی اور جلدی جلدی سے منہ میں پانی کے چھپاکے مارے اور صابن میں چہرہ رگڑ رگڑ کر دھویا. آنکھوں کو بھی شاید بار بار دھونے سے ہی اس پر چھائی دھول چمٹ جھٹ جائے، مگر ایسا کرنے سے بھی کوئی افاقہ نہیں ہوا. ابھی بھی ویسا ہی سب کچھ دھندلا دھندلا سا دکھائی دے رہا تھا. اس کی نظر بہت زیادہ کمزور تھی اور نائٹ بلائنڈنس کی بیماری تھی. رات کو تو بالکل ہی نظر آنا بند ہو جاتا تھا. رات کا اندھاپن یا ٹائکلوپیا آنکھوں کا عارضی ہے جس کی وجہ سے مرض کو رات کو یا کسی تاریخی جگہ پر دکھنے میں دشواری کا سامنا کرنا پڑتا ہے. یہ بیماری اسے اپنے ابو سے وراثت میں ملی تھی. اس کے ابو سلیم اسلم حویلی کے مالک عامر خان کے ڈرائیور تھے، مگر اب اسلم کی بینائی کو دیکھتے ہوئے وہ مزید کوئی رسک نہیں لے سکتے تھے. اس لیے انہوں نے اسلم کو کچھ رقم دے کر اس کا حساب چکتا کر دیا تاکہ وہ اپنی بیٹی کا علاج کروا سکے. اسلم دوسرے شہر جا کر ایک لوئر کلاس علاقے میں ایک گھر کرائے پر لے آیا تھا. عامر خان نے اسے نوکری سے فارغ جو کر دیا تھا. اسلم اپنی 9 سالہ بیٹی رانی اور بیوی ثریا کے ساتھ حویلی کے باہر ایک سرونٹ کوارٹر میں رہائش پذیر تھا. اب نوکری چھوٹی تو رہائش بھی چھوٹنے والی تھی، اس لیے اس نے گھر کا انتظام کیا. ثریا، رہنے دے، میری رانی دھی کو سونے دے. اسلم نے اسے روکا. صبح بخیر ابو جان، میں آ گئی. وہ اپنا فریش سا چہرہ لے کر ان کے پاس آ بیٹھی. کیسی ہے میری دھی؟ مجھے کیا ہونا ہے ابو؟ میرے ابو اتنا خیال جو رکھتے ہیں. رانی، اپنی ماں کے ساتھ سامان باندھ لے، کل صبح سویرے ہم یہاں سے نکل جائیں گے. مگر ابو جان، وہ افسردہ کیا بات ہے؟ وہ اس کے پیارے سے معصوم چہرے کو اونچا کیے پوچھ رہے تھے. میں یہیں پیدا ہوئی ہوں. جب سے ہوش سنبھالا اس حویلی کو دیکھا ہے اور اس حویلی سے لگاؤ ہو گیا ہے. یہاں سے جانے کا من نہیں. پر بیٹا، آپ کے ابو جان کو یہاں سے جانا ہوگا. یہاں سے نوکری ختم ہو گئی ہے. مگر ابو، یہاں میرا دوست ہے. وہ یہ عیسائیت بھرے انداز میں بولی. مجھے پتا ہے چھوٹے خان صاحب نے تجھے اپنی چھوٹی بہنوں کی طرح رکھا. تیرا خیال کرتے ہیں. ان کی کوئی بہن نہیں نا؟ تینوں بھائی ہیں. ایسے میں بہن کی کمی تو محسوس ہوگی انہیں. انہوں نے وہی کمی تیرے ذریعے پوری کی. جی بابا، وہ بہت اچھا ہے. میرا بہت خیال رکھتا ہے. میرے ساتھ کھیلتا بھی ہے. مجھے کھانے کے لیے چاکلیٹ بھی لا کر دیتا ہے. وہ اس سے پہلے کہ وہ اس کے قصیدے اور پڑھتی جانے دی، وہ آپ سے بڑے ہیں اور بڑوں سے تمیز سے پیش آتے ہیں. ثریا نے گھرتا. ثریا، تم کیوں بات بات پر میری بیٹی کو ڈانٹتی ہو؟ یہی تو عمر ہوتی ہے بے فکری کی، ہنسنے کھیلنے کی. پھر تو شادی کے بعد وہی معمول زندگی لیں. بھلا کل کو بڑی ہوگی تو سسرال نہیں بھیجنا سا؟ آج سے تمیز سکھائیں گے تو آگے جا کر کام آئی، ورنہ سب کہیں گے ماں ہی بد سلیقہ تھی جس نے ایسا کچھ سکھایا نہیں. سسرالی بار بار ماں کو کوستے ہیں. انہوں نے اچھی خاصی جھاڑ پلائی. اسلم نے اپنی بیٹی کی طرف دیکھا جہاں معصومیت اور فطری پن کی جھلک تھی. سیکھ لے گی سب کچھ. زیادہ بوجھ مت ڈال میری پھول جیسی بچی پر. انہوں نے محبت بھرے انداز میں کہا. سنیے جی، بیٹیاں پرایا دھن ہوتی ہیں. زیادہ دل مت لگاؤ اس سے. جب دور جائے گی تو گزارا کرنا مشکل ہو جائے گا. میں اپنی بیٹی کو کہیں نہیں جانے دوں گا. اجی، کیسی باتیں کرتے ہیں. کبھی کبھی منہ سے نکلی باتیں سچ بھی ثابت ہو جاتی ہیں. جانے کون سی قبولیت کی گھڑی ہو. پہلے ہی اس کی نظر کو لے کر پریشان ہوں. تم فکر مت کرو، بس دعا کرو جلدی کوئی اچھی سی نوکری مل جائے.
दूसरे शहर चलकर किसी अच्छे से डॉक्टर से इसका इलाज करवाएंगे, फिर देखना मेरी दी भली चंगी हो जाएगी। ये ले आप रोटी खाएं। सुरैया ने ट्रे में 2 रोटियां रखकर साथ 2 कप चाय के रखे। सालन नहीं है? असलम ने पूछा। नहीं, राशन खत्म हो गया इसलिए। और अब बेगम साहिबा ने भी रात बचा हुआ सालन नहीं दिया, शायद उन्हें याद नहीं रहा। अच्छा चलो कोई बात नहीं, मैं तो अपनी दी रानी के लिए पूछ रहा था। मेरी दी रानी चाय के साथ खा लेगी? जी अब्बूजान, मुझे चाय और रोटी बहुत पसंद है। वो खुशदिली से आंखें झपकाते हुए बोली। चलो फिर बाप बेटी मिलकर बिस्मिल्लाह करते हैं। दोनों ने आज़ीन अनकसारी से बिस्मिल्लाह पढ़कर दुआ मांगते हुए खाने का आगाज़ किया। सुरैया अपने लिए तवे पर रोटी डालने लगी। रानी तुम यहाँ क्या कर रही हो? वो अपने कमरे की खिड़की से उसे देखते हुए बाहर आया। वो लॉन में मौजूद फुहारे के पास खड़ी थी। तुमसे मिलने आई थी? मुझसे मिलने? क्या ज़रूरी बात थी? हाँ ना, बहुत ज़रूरी। इसने गुड़िया जैसी दिखने वाली नाजुक लड़की की तरफ देखा। चांद की रोशनी इसके मासूम चेहरे पर पड़ रही थी। इस वक्त तुम्हें ठीक से दिखाई नहीं देता और तुम्हारी मम्मा तुम्हें बाहर आने भी नहीं देती, फिर क्यों आई? तुम भी मुझे यही डांटोगे? इसकी मासूम शक्ल रोने वाली हो गई। सुबह अम्मी ने डांटा, अब तुम मेरे वाहिद दोस्त हो जो मेरे साथ बातें करता है, मेरे साथ खेलता है। अब तुम मुझसे दूर हो जाओगे। वो फुलाकर बोली, मैं भला क्यों दूर होने लगा तुमसे? अरे बुद्धू, तुम दूर नहीं जा रहे, हम दूर जा रहे हैं। इसने सर पर हाथ मार कर कहा, मेरे बाबा की यहाँ से नौकरी ख़त्म हो गई, इसलिए अब हम सब यहाँ से जा रहे हैं। मुझे ये दुख है कि अब मैं तुमसे दूर जा रही हूँ। पता नहीं फिर कभी मिल भी पाऊंगी या नहीं। कहते ही वो रोने लगी। चुप कर जाओ रानी, ऐसा कुछ नहीं होगा। तुम मेरी दोस्त हो और हमेशा रहोगी। तुम्हें की दुनिया के किसी भी कोने में क्यों ना चली जाओ, तुम्हें ढूंढ निकालूंगा। वैसे तुम यहाँ आए कैसे? मुझे तो क्वार्टर से यहाँ आते हुए एक एक कदम याद हो गया बचपन से, और क्या ही क्या है। यहाँ से वहाँ और वहाँ से यहाँ आने के सिवा मैं कदम गिन लेती हूँ और चलने लगती हूँ। कदम खुद ब खुद मुझे यहाँ ले आते हैं। उसका हाथ फुहारे से निकलते हुए पानी को छू रहा था। इसने थोड़ा सा झुककर अपनी मुट्ठी से पानी को भरा और इसकी तरफ उछाल दिया। ये क्या किया? मेरे सारे कपड़े गीले कर दिए। वो अपनी गीली शर्ट देखकर चिल्लाकर बोला, आप खुद बचकर कहाँ जाओगी? इसने बदला लेने के लिए दोनों मुट्ठियों में पानी भरकर इसकी तरफ उछाली। वो जो ख्याल में इसकी हालत देखकर हंस रही थी, अपने ऊपर पानी गिरते देख झंझना उठी। ये क्या? अम्मी मारेंगी मुझे, कपड़े गीले मेरे कपड़े गीले देख। इसकी नज़र इसके बगैर दुपट्टे के वजूद पर पड़ी, जिसने अभी जवानी के दहलीज पर कदम रखा भी नहीं था। इस नौखेज़ कली के खदुखाल देखकर इसकी नज़रों का ज़ावाया मगर दिल अजीब सी कैफियत का शिकार हुआ। यही वो उम्र होती है जब इंसान जल्दी शैतानी बहकावे में आ जाता। रानी, इसने खोए हुए अंदाज में बोला। इस मनमौजी लड़की ने लापरवाही से कहा और अपने कपड़े झटक कर सुखाने की कोशिश करने लगी। मुझे तुमसे प्यार हो गया है। उसका हाथ अपने हाथ में लेते बोला, ये प्यार क्या होता है? वो अच्छा, जैसे मेरे अम्मी अब्बू करते हैं मुझसे। अब्बू ने कहा, तुम मेरे भाइयों जैसे हो, तुम्हें बहन की कमी महसूस होती है, इसलिए तुम मुझसे प्यार करते हो। मैं भी ना बिल्कुल पागल हूँ। वो अपनी आदत के मुताबिक फिर से अपने सर पर हाथ मार कर बोली, और जिसकी नज़रें अभी भी इसके खदोख्याल में उलझी थी। नहीं, मैं तुमसे वो वाला प्यार नहीं करता, दूसरा करता हूँ। और ये दूसरा वाला प्यार क्या होता है? वो भोलेपन से बोली, आओ तुम्हें बताता हूँ। ये कहाँ लेकर जा रहे हो तुम मुझे? उसके हाथ से अपना हाथ छुड़वाने लगी। तुम्हें अपने दोस्त पर यकीन नहीं? ऐसी बात नहीं। देखो, तुम मुझसे नाराज़ मत होना। मैं तुम्हें नाराज़ करके यहाँ से जाना नहीं चाहती। बिस्मा ने सुबह फजर के वक्त उठना होता था, इसलिए वो जल्दी सो जाती। और इसका खान का मुश्तरका कमरा ऊपर मंजिल पर था, जबकि तीनों बेटे का नीचे हवेली लाइट्स ऑफ थी। वो उसे तकरीबन घसीटते हुए अपने कमरे में लाया और अंदर लाकर छोड़ा। दरवाज़ा बंद होने की आवाज़ पर रानी इधर उधर देखने लगी। मुझे तो पहले कुछ नहीं आ रहा था, मगर अब वो आंखों को रगड़कर देखने की कोशिश करने लगी। ऐसे लोगों की सुनवाई की हिस्ट्री बहुत तेज़ होती है। इसके कानों में दरवाज़ा बंद होने की आवाज़ साफ सुनाई दी। रानी, तुम मुझसे प्यार करती हो? वो उसकी शायद बहुत करीब खड़ा था, इसलिए रानी को उसकी सांस अपने चेहरे पर पड़ते हुए महसूस हो रही थी। अम्मी मुझे ढूंढ रही होंगी, नाराज़ होंगी मुझसे, मुझे बाहर छोड़ाओ। वो रूहान से लहजे में बोली। पहले मेरे सवाल का जवाब दो। वो कतियत से बोली, हाँ मैं भी तुमसे प्यार करती हूँ, जैसे अपने अम्मी अब्बू से प्यार करती हूँ। अब चलो यहाँ से, मुझे डर लग रहा है। वो हाथ से इर्द गिर्द की चीज़ें टटोलते हुए बोली, मगर उसने रानी के दोनों हाथों को उंगलियों में फंसाकर उसे बिस्तर पर धक्का दिया। आह!
اس کے منہ سے ہلکی سے چیخ نکلی، یہ کیا کر رہے ہو؟ اس کی نظر رانی کے چہرے پر تھی، پھیلی ہوئی سیاہ آنکھیں، تیکھی باریک ہونٹ، سونے جیسی دمکتی رنگت، چھوٹی عمر میں ہونے کے باوجود کمر تک آتے لمبے بال جو پونی ٹیل میں مکی تھی۔ وہ جوانی کے نشے میں چور درندہ صرف نظروں سے اسے دیکھنے لگا۔ تم مجھ سے کل دور چلی جاؤ گی، جانے سے پہلے تمہیں جی بھر کر پیار کر لینے دو۔ وہ اس پر جھکا، رانی کی رنگت یکدم زرد ہوئی، آنکھوں کی پتیاں ساخت ہوئی۔ مجھے جانے دو وہ کہتے ہی بستر سے اٹھنے لگی۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ بولتی، اس نے رانی کے منہ پر ہاتھ رکھ کر اس کی آواز بند کی، پھر واپس بستر پر پھینکا اور اس نرم و نازک پھول کو بری طرح مسلنے لگا۔ اس کی دبی دبی سسکاریاں پورے کمرے میں گونج رہی تھیں۔ امی بچا، ابو مجھے، درد کے درد بھرے لفظ ربط الفاظ سن کر در و دیوار بھی کانپ گئے، لیکن مقابل کو ذرا برابر فرق نہیں پڑا۔ وہ وہاں سے بھاگ جانا چاہتی تھی، مگر فرار کے سارے راستے مسدود کیے وہ اس پر پوری طرح حاوی ہوا تھا۔ وہ درد سے بلبلاتے ہوئے اس کی گرفت میں تڑپ رہی تھی اور نفی میں سر ہلا رہی تھی۔ وہ اس کی ذات کا غرور، اس کی سب سے قیمتی متاع، اس کی عزت داغدار کر گیا تھا، جسے شاید ابھی اس کی وحشیانہ پیار کی الف بے کا بھی پتہ نہیں تھا۔ اس کی آہ و بکا گریہ زاری کسی کام نہ آئی۔ کچھ ہی دیر میں وہ اس کی وحشتوں کو برداشت نہ کر سکی، پھر ہوش و حواس سے بیگانہ ہو گئی۔ زیغن خان میوزک کی دنیا کا ابھرتا ستارہ، ہزاروں لڑکے اور لڑکیاں اس کی سحر انگیز آواز کے فین تھے، یا یوں کہہ لینے میں کوئی عار نہیں ہوگا کہ وہ میوزک کے شعبے میں آتے ہی ہزاروں دلوں پر راج کرنے لگا تھا۔ حقیقت میں دیکھا جائے تو اس کی آواز میں اتنی ہی تاثیر تھی جتنی دلکش اور جاذب نظر اس کی پرسنالٹی تھی۔ دوسرے تمام سنگر سے ہٹ کر اس کے گانے کا انداز اسے سب سے منفرد بناتا تھا۔ اس لیے تو آج کنسرٹ میں ہزاروں کی تعداد میں اس کے فینس کا جم افیر اسے سننے اور قریب سے دیکھنے امٹ آیا تھا۔ دیکھتے ہی دیکھتے سارا ہال کھچا کھچ لوگوں سے بھر گیا۔ وہاں تل دھرنے کی بھی جگہ نہیں تھی۔ زیغن بلو جینس میں بلیک شرٹ پر ریڈ لیدر جیکٹ پہنے، ایک ہاتھ میں مائک پکڑے جس میں ڈھیروں رنگ برنگے بینڈز تھے، دوسرے ہاتھ میں مخصوص ڈیزائن والا بریسلٹ پہنے، پاؤں میں سنیکرز، اور چہرے کے تو کیا ہی کہنے، رب نے صنف مخالف کو کیا خوب بنایا تھا، مگر اس خوبرو مرد کو دیکھ کر لگتا تھا کہ شاید مصری یوسف کے حسن کا کافی حصہ اس میں سمٹ آیا ہے۔ پٹھانوں سا سرخ و سفید رنگ، پرکشش تیکھے نقوش، بھوری چمکدار آنکھیں، ستواں ناک، لبوں پر مسکراہٹ، اور لوگوں کے دلوں کی دھڑکنیں بڑھا رہا تھا، خاص کر صنف مخالف کی۔ اس کے سحر زدہ آواز نے اپنا جادو جگانا شروع کیا تو سارا ہال تالیوں سے گونج اٹھا۔ سر پھیرے فینس اچھل اچھل کر خوشی کا اظہار کر رہے تھے۔ رفتہ رفتہ صنم، تم سے ملی نظر تو ہوا ہے اثر، خواب سا یہ جہاں، فرش دھواں دھواں، جنتوں کا شہر، ہم تیرے ہو گئے یا خدا عشق میں، گمشدہ دل جگر، رفتہ رفتہ صنم۔ اس کے دھیمے سر سور ماحول میں جادو جگا رہے تھے۔ تو ہی تو ہر سو، تو ہی خواب ہے، تو ہی روبرو، قدماں وچ تیرے اسی تیلیاں بچھائیے، نینا نو چرائیے، نینا تک نہ مریے، رفتہ رفتہ صنم۔ اسٹیج کے قریب لڑکیاں اپنا ہاتھ آگے بڑھائے تھیں اسے چھونے کے لیے۔ اس نے اپنے فینس کی طرف فلائنگ کس اچھالی، لڑکیاں اس کی ادا پر مر مٹنے والی ہو چکی تھیں۔ اس نے گانا گاتے ہوئے دوسرے ہاتھ سے اسٹیج کے قریب موجود عوام کے قریب سے گزرا، سب نے اس کے ہاتھ سے اپنا ہاتھ ٹچ کیا، گانا ختم ہوا، کچھ دل پھینک لڑکیاں اسٹیج پر چڑھ گئی، اس کے ساتھ سیلفیز لینے لگی، مگر کسی کی آنکھوں میں اشتعال انگیز شرارے پھوٹنے لگے۔ یہ منظر دیکھ کر وہ آنکھیں تھیں زیغن خان کی خالہ زاد یمنا کی، جو خاص طور پر اس کے لیے کنسرٹ میں آئی تھی۔ وہ غصے میں اندھا دھند باہر نکلنے کو تھی کہ کسی کے پاؤں پر اپنے ہیل کا جوتا رکھ گئی۔ آہ! کسی کی درد بھری چیخ نے اسے ہوش میں دھکیلا۔ اندھی کہیں کی چڑیل نہ ہو تو میرا پاؤں زخمی کر دیا، وہ تلخ لہجے میں اس پر چلایا، اور یمنا کو اپنے پاؤں سے پیچھے دھکا دیا، اور پیچھے سے زمارے نہ ہوتا تو وہ اب تک گر چکی ہوتی۔ اس نے مقابل کو گھور کر دیکھا۔ اب ایسے آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر کیا دیکھ رہی ہو؟ جو عمل تم نے کیا اس کا رد عمل تھا بس۔ اندھی میں ہوں یا تم؟ اور شکل دیکھی ہے کبھی شیشے میں؟
لگتا ہے کبھی کبھی دیکھنے کا اتفاق نہیں ہوا. آئینہ کبھی جھوٹ نہیں بولتا، بتا دیتا ہے تمہیں کہ تم انسان نہیں شکل سے کوئی خلائی مخلوق لگتے ہو، ایلین نہ ہو. وہ اپنی غلطی ماننے کے بجائے اس کے سر پر چڑھ دوڑی. اس نے ہنکارا بھر کر نوکتوں سے سر جھٹکا اور آگے بڑھی. اے رک، ایلین کس کو بولا؟ وہ درشت لہجے میں بولا. سوری برو، دراصل غلطی میری سسٹر کی ہے، مگر وہ اس وقت غصے میں ہے. ان کی طرف سے میں معذرت خواہ ہوں. زمانے جو پیچھے ساری کارروائی ملاحظہ فرما رہا تھا جلدی سے اس کے پاس آ کر بولا. اوکے. اس نے ضمانت کے معذرت خواہانہ انداز کو دیکھ کر معاملہ رفع دفع کیا. پھر دونوں اپنے اپنے راستے باہر نکلے. تمہیں کیا ضرورت تھی خواہ سے بات بڑھانے کی؟ فضول میں. زمانے نے یمنا کے پاس آتے کہا جو گاڑی میں بیٹھ رہی تھی. تم نے دیکھا کس طرح بکواس کر رہا تھا؟ میرا تو دل تھا اس لفنگ کا منہ توڑ دیتی. وہ منہ پھلا کر بولی. اس لیے میں کسی کے ساتھ کہیں جاتا نہیں. وہ ڈرائیونگ سیٹ پر بولا. ایک وہ تمہارا بھائی ریگن منہ سے ہمیشہ میرے لیے آنکھ اگلتا ہے، اور یہاں دیکھو کیسے لڑکیوں کے سامنے دانت کے اندر نہیں ہو رہے جناب کے، کیسے منہ سے پھول برس رہے تھے ان کمینیوں سے بات کرتے ہوئے. وہ ہر درجہ برہمی ظاہر کرتے ہوئے دھاڑ سے اپنی کار کا دروازہ بند کر گئی. جب تمہیں پتہ ہے بھائی کے کنسرٹ میں یہ سب کچھ ہوتا ہے تو آتے ہی کیوں ہو دل جلانے؟ وہ ڈرائیونگ پر نظر مرکوز کیے بولا. سمارے اور وقت اتنا ہی بولنے کا عادی ہے. وقت اتنا ہی بولا. ہمارے بھائی کو میری آنکھوں میں اپنے لیے پیار نظر نہیں آتا؟ وہ میری ذات کو یوں نظر انداز کرتا ہے جیسے کہ میں ہوں ہی نہیں. وہ یہ سائیت سے بولے. زمانے عادت کے مطابق اپنے خول میں سمٹ چکا تھا، اس لیے اس کی کسی بھی بات کا جواب نہیں دیا. وہ کچھ دیر اس کے جواب کا انتظار کرتی رہی، پھر ونڈو سے باہر آنے والے مناظر پر نظر جما دی. سوچے ابھی بھی زیگن کے خیالات میں مگر مختلف تانے بانے بن رہی تھی. یہ آپ کا سوٹ. وہ شاور لے کر آیا تھا، اپنے کپڑے اس کے ہاتھ سے لیے اور ڈریسنگ روم میں چلا گیا. کچھ دیر بعد برگنڈی کلر کے 3 پیس سوٹ میں ملبوس برگنڈی شرٹ پہنے باہر آیا. یہ آپ کی ٹائی؟ سلا نے اس کی طرف ٹائی بڑھائی جسے اس نے اپنے گلے میں ڈال کر مہارت سے 1 منٹ میں باندھا. یہ اسٹریٹرز. سلا نے اسٹریٹرز کا باکس اس کی طرف بڑھایا. وہ اسٹریٹرز لگانے کے بعد اپنی بیش قیمتی گھڑی والا باکس کھولے، ان میں سے ایک گھڑی نکال کر اپنی کلائی میں سجا گیا. بالوں کو جیل سے سیٹ کیے وہ آئینے میں خود ہی کی تیاری پر آخری تفصیلی نگاہ ڈالنے لگا. سلا نے نگاہ بھر کر اسے دیکھا. دراز قد، ورزشی بدن، وجیہہ تھی کہ نقوش مگر ہم وقت سنجیدگی، اپنے کام سے کام رکھنے والا. سلا کا یہی روز کا معمول تھا کہ وہ اپنی شریک حیات کی تیاری میں اس کی مدد کرتی، اس کا ایک ایک کام اپنے ہاتھ سے کرتی. زریار اور سلا کی شادی کو 5 سال گزر چکے تھے مگر ابھی تک وہ اولاد کی نعمت سے محروم تھے. زریار نے سلا کو کبھی بھی اس حوالے سے کوئی طعنہ نہیں دیا تھا مگر وہ خود ہی اس کمی کو پوری طرح محسوس کرتی تھی. اس کے دل میں یہ بھی وسوسے پیدا ہو چکے تھے کہیں زریار اسے چھوڑ نہ دے. وہ جب بھی آفس سے گھر آتا سلا سائے کی طرح اس کے پیچھے پیچھے رہتی. وہ اپنی تیاری مکمل کیے باہر نکلا تو ڈائننگ ٹیبل پر سب موجود تھے. صبح بخیر خان صاحب، اس نے اپنی اصلی سنجیدگی انداز میں کہا. صبح بخیر. خان صاحب جو اخبار پڑھ رہے تھے اسے طے کیے ایک طرف رکھ کر بولے. کہتا ہے کیوں نہ آج سلا کو ایک ڈاکٹر کے پاس لے جائیں. ہم کو سوسائٹی کی ایک عورت نے بتایا اس ڈاکٹر کے بارے میں. بسمہ خان صاحب کو ناشتہ سرو کر رہی تھی. وہ زریار کو دیکھ کر بولی. موم آپ کو جو مناسب لگے. وہ اسپورٹ انداز میں کہتے اپنی بلیک کافی کا مگ اٹھا کر لمبوں سے لگا گیا. ایک تو تم صبح صبح یہ کڑوی کافی پی کر اپنے کلیجہ جلاتا ہو. سیب کھاؤ نا. بسمہ نے پیار بھرے انداز میں ٹپکتے ہوئے زریار کے آگے سیب کی پلیٹ کی جس میں اس کی کئی خاشیں کٹی پڑی تھی. میں آفس کے لیے نکلتا ہوں، آج ایک بہت اہم میٹنگ ہے. وہ ان کی اندھی سنی کرتے باقی بچی ہوئی کافی بھی وہیں رکھے اپنی جگہ سے اٹھا اور کوٹ کا ایک بٹن بند کرتے ہوئے باہر نکل گیا. یہ آپ کا لیپ ٹاپ کا بیگ. سلا اس کے پیچھے بھاگ کر آئی. تھینکس. وہ کہہ کر رکا نہیں، گاڑی میں جا بیٹھا. دوسری سیٹ پر لیپ ٹاپ والا بیگ رکھا جس میں آفس کی اہم معلومات سیو تھیں. اس کے بیٹھتے ہی ڈرائیور نے گاڑی سٹارٹ کی. اس نے آنکھوں پر گلاسز لگائے. سلا نے پیچھے سے ہاتھ ہلایا مگر ان کی گاڑی تیزی سے باہر نکل گئی. وہ ہاتھ ڈھیلا چھوڑتی وہیں ہوئی واپس آئی جہاں سب ناشتے میں مشغول تھے. آج اکیڈمی میں فرسٹ ڈے ہے، ٹائم سے پہنچ جانا. خان صاحب نے رعبدار آواز میں زمارے کی طرف دیکھ کر بولا. وہ بنا کوئی جواب دیے نیپکن سے ہاتھ پہنچ کر اپنا مختصر سا بیگ کاندھے کی ایک طرف ڈالے باہر نکل گیا. خان صاحب نے ایک تعصب بھری نگاہ اس پر ڈالی. بچہ ہے، ٹھیک ہو جائے گا.
بسما نے خان صاحب کی طرف دیکھ کر کہا، یہی چھوٹے دلاسے تم مجھے کئی سال سے دے آ رہی ہو، یہ نہیں سدھرے گا۔ اور تم زیگن کی طرف دیکھ کر بولے، جی خان صاحب، کب تک MBA ختم ہوگا؟ خان صاحب لاسٹ سیمسٹر ہے۔ زریار کب تک بزنس اکیلا سنبھالے گا؟ جلدی پڑھائی ختم کر کے اپنے بھائی کا ساتھ دو۔ مگر خان صاحب میں بزنس میں نہیں آنا چاہتا۔ وہ من منا کر بولا، کیا کہا؟ ذرا اونچی آواز میں بولو، ذرا اونچی بولو۔ خان صاحب، MBA میں صرف آپ کی خواہش پر کر رہا ہوں، ورنہ زیگن دن چڑھے مجھے کوئی بکواس سننے کے موڈ میں نہیں۔ جو کہا اس پر فوکس کرو۔ وہ اپنی بات کہہ کر اس کا ریئیکشن جانے بغیر باہر لون کی طرف گئے، کیونکہ انہیں ناشتے کے بعد چہل قدمی کی عادت تھی۔ زیگن، مجھے بھی یونیورسٹی چھوڑ دو۔ یمنا اپنی تیاری مکمل کیے بھاگتی ہوئی ڈائننگ ٹیبل پر پہنچی۔ پنک کلر کی شارٹ فراک اور کیپری میں ملبوس، شولڈر پر ایک طرف دوپٹہ رکھے، لائٹ سا پنک گلوس لگائے، وہ بالکل تیار تھی۔ یمنا، ناشتہ تو کر لو۔ بسما نے جلدی بازی پر اسے ٹوکا۔ اللہ حافظ۔ زیگن اپنی جگہ سے اٹھا، مجھے بھی جانا ہے۔ یمنا نے اسے پیچھے سے ہانک لگا کر یاد کروانا چاہا، مام، گھر میں ڈرائیور موجود اور گاڑی بھی۔ زیگن، لے جاؤ بچی کو ساتھ۔ انہوں نے یمنا کا پھلا ہوا منہ دیکھ کر زیگن سے کہا، مام، میرے پاس ہیوی بائک ہے، میں اس پر لڑکیوں کو نہیں بٹھاتا۔ ویسے بھی راستے میں مجھے میرے دوست کو پک کرنا ہے، یونی کے لیے۔ میں اس سے وعدہ کر چکا ہوں، وہ جان چھڑانے والے انداز میں بولا۔ سبکی کے احساس سے یمنا کی آنکھیں بھر آئیں۔ کیا یہ مجھے اس قابل نہیں سمجھتا کہ مجھے جواب دے؟ وہ اس کی بے اتنائی پر کلس کر رہ گئی۔ دل چھوٹا نہ کرو، ہم آپ بھی ڈرائیور سے کہتا ہے کہ وہ گاڑی نکالے۔ بسما اسے تسلی بخش انداز میں کہتے باہر نکلی۔ دیکھا ہے نا آپ نے زیگن کا رویہ میرے ساتھ۔ وہ خاموش بیٹھی ہوئی سلا کو مخاطب کر کے بولی۔ سلا نے اس کی بات پر اپنے خیالوں کو جھٹکتے ہوئے چونک کر سر اٹھایا۔ سلا، ہم کسی کو خود سے پیار کرنے پر مجبور نہیں کر سکتے۔ وہ نم لہجے میں بولی، اس کے اندر کا درد سوائے اس کے اور اللہ کے کوئی نہیں جانتا۔ اس کی ماں کی جدائی، اس کی بہن یمنا بھی نہیں۔ اس کی ماں کی جائے اس کی بہن یمنا بھی نہیں۔ یمنا، آ جاؤ باہر سے۔ اس کی بسما خالہ کی آواز آئی اور اپنا بیگ لیے باہر نکل گئے۔ یمنا اور سلا دونوں بسما کی بہن کی بیٹیاں تھیں۔ یمنا اور سلا کے والدین کی اچانک وفات کے بعد بسما ان دونوں کو چند سال پہلے اپنے پاس حویلی میں لے آئی۔ تب سے وہ دونوں یہیں پرورش پانے لگی۔ انہیں آج بھی وہ دن اچھے سے یاد تھے جب انہوں نے اپنے بڑے بیٹے زریار سے سلا کی شادی کی بات کی تو وہ یہ سنتے ہی ہتے سے اکھڑ گیا، مگر بسما نے ایسا ایموشنل بلیک میل کیا کہ اسے ماننا ہی پڑا۔ یوں آج سے 5 سال پہلے زریار کی تعلیم مکمل کرتے ہی اسے اور سلا کو نکاح کے پاکیزہ بندھن میں باندھ دیا گیا۔ ہمارے پرنسپل آ رہے ہیں۔ وہ کتاب میں سر دیے اہم پوائنٹس یاد کرنے کی کوشش کر رہا تھا، جو کلاس میں شور ہونے کی وجہ سے سمجھ نہیں آ رہے تھے کہ وہ پڑھ کیا رہا ہے کیا نہیں۔ کیا مصیبت ہے یار، کون سی قیامت آ گئی جو تم نے مجھے اس طرح کھینچ رہے ہو؟ ساری شرٹ کی پریس خراب کر دی۔ جمالی نے دانت چماتے ہوئے غصے سے واصف کو دیکھا۔ یہ پرنسپل صاحب کسے ساتھ لا رہے ہیں؟ واصف نے دروازے سے باہر جھانک کر دیکھا۔ ہیلو کلاس، گڈ مارننگ، کیا حال ہے؟ پرنسپل شفقت زئی نے خوشگوار موڈ میں کلاس میں داخل ہو کر اسٹوڈنٹ سے پوچھا۔ گڈ مارننگ سر، ہم ٹھیک ہیں، آپ کیسے ہیں؟ ساری کلاس نے بیک وقت پوچھا۔ زمارہ اپنی جگہ خاموش تھا، صرف اسی کی آواز نہیں نکلی۔ کیا بات ہے زمارے، تم ٹھیک تو ہو نا؟ پرنسپل شفقت نے زمارے کو خاموش اور الجھا دیکھ کر کہا، یس سر، اور نو سر، سب ٹھیک ہے۔ وہ گھبرا کر بولا۔ پرنسپل شفقت زئی زمارے کے والد عامر خان کے قریبی دوست ہیں، اس لیے اس پر اتنا مہربان ہیں۔ تو کلاس آپ سوچ رہے ہوں گے کہ میرے ساتھ آئی یہ نئی شخصیت کون ہے، تو میں آپ کو بتاتا چلوں، یہ ہیں آپ کی نئی ٹیچر مس گل، جو آج سے آپ کو بایو پڑھائیں گی۔ سو مس گل، ناؤ یو کین جوائن یور کلاس، اف یو ہیو اینی پرابلم دین پلیز آسک می۔ پرنسپل شفقت زئی نے مس گل سے کہا۔ جی سر، گل نے ہلکی سی آواز میں فقط اتنا کہا۔ سر کے کلاس چھوڑتے ہی کلاس میں سرگوشیاں ہونے لگی۔ سائلنٹ کلاس، گل نے اونچی آواز میں کہا۔ مس، یہ آپ کے ساتھ کون ہے؟
वासिफ ने मसनूई मासूमियत चेहरे पर सजाए मिस गुल के साथ खड़ी दूसरी लड़की के बारे में पूछा। वासिफ ने समारे को कौनी मारी। यार, मिस के साथ वाली लड़की को देख। समारे ने नजर उठाकर मिस गुल के साथ वाली लड़की को देखा। दरमियाना कद, मुतनासिब सरापा साफ रंगत, बड़ी बड़ी आंखें, सियाह सतवा नाक और बारीक लब, चेहरा किसी भी मेकअप से पाक और शफाफ था। न कुछ पुरकशिश थे। ज्वेलरी के नाम पर सिर्फ छोटे छोटे झुमके पहन रखे थे। बकवास बंद कर। वो वासिफ को देखते हुए दांत पिसते धीमी आवाज में बोला, ये मेरी सिस्टर है जरशाल। गुल ने अपने साथ खड़ी हस्ती का तारुफ करवाया। दरअसल ये बीएससी के पेपर्स देकर फ्री हुई हैं, रिजल्ट के इंतज़ार में हैं, तो वक्त ज़ाया करने के बजाय ये देखना चाहती हैं कि मैं यहाँ आकर एमकेट की क्लासेस कैसे लेती हूँ। यहाँ से कुछ ना कुछ मालूमात हासिल करना चाहती हैं। गुल ने ज़रा सा फ्री अंदाज में कहा, ताकि क्लास उससे बात करते या कुछ पूछते हुए हिचकिचाए नहीं। जमारे सबसे फर्स्ट बेंच पर था और उसके साथ वासिफ। क्या नाम है इनका? मिस गुल ने वासिफ से पूछा। मिस, क्या नेम है आपका? मिस, मेरा नाम वासिफ है। इसने अपनी बत्तीसी निकाल कर कहा। ओके, आप ऐसा करें, दूसरे बेंच पर चले जाएं। और बुरा सा मुंह बनाते हुए पीछे चला गया। इसकी जगह खाली हुई होते ही जरशाल थोड़ा सा फासला बनाते जमारे के साथ बेंच पर बैठ गई। इसके करीब से उठती महक जमारे को बार बार उसे देखने पर उकसा रही थी। मिस गुल अपना लेक्चर डिलीवर करने लगी। वो जितना ध्यान से ये लेक्चर अटेंड करना चाहता था, निगाहें और दिमाग बार बार भटक कर साथ बैठी हंसी पर जा रहा था। उसे कुछ भी होश नहीं था कब मिस गुल का लेक्चर ख़त्म हुआ और कब वो क्लास से बाहर गई। इसने अपने इर्द गिर्द देखा, सारे स्टूडेंट भी क्लास से बाहर निकल चुके थे। वो अपनी बुक्स समेट कर बैग में डालते हुए अभी क्लास के दरवाजे पर पहुंचा ही था कि किसी की ज़ोरदार टक्कर से डगमगा कर रह गया। इससे पहले कि वो गुस्से में कुछ कहता, सामने मौजूद हस्ती को देखता रह गया। आई एम सॉरी, वो माजत ख्वाह अंदाज में बोली और पीछे हटने लगी थी कि इसके कान में मौजूद झुमका इसकी शर्ट के बटन में फंस गया। समारे की गर्म सांसें जरशाल के चेहरे को छू रही थी। जरशाल ने खजालत से सर उठाकर देखा और झुमका निकालने की कोशिश की। समारे की आंखों से निकलती अजीब सी चमक उसे ठटका गई। वो शर्म से पानी पानी हो रही थी। वो दरअसल गुलाबी का बैग अंदर रह गया था। इसने क्लास में वापस आने की वजह पेश की। वो खामोश रहा। पहली बार इसने जमारे को मुखातिब किया। जमारे के रगो पे में सुकून सयाहत करने लगा। वो गहरी सांस भरकर रह गया। वो जिंदगी में पहली बार मबहम सा मुस्कुराया। इसके अपने ही लब इसकी मुस्कुराहट से नाआशना थे। जरशाल की झंझलाहट का लुत्फ लेते हुए जमारे ने इसका झुमका शर्ट से अलग किया। वो इसकी तरफ देखे बिना बैग उठाकर रूम से भाग गई और कंप्यूटर लैब में आकर ही दम लिया, जिस वक्त खाली थी। वो दीवार से लगे गहरे सांस लेकर खुद को नॉर्मल करने की कोशिश करने लगी। इसकी टांगें अभी भी कँपा रही थी। पेशानी पर पसीने की नन्ही नन्ही बूंदें नमूदार हो रही थी। दिल यूं धड़क रहा था मानो पसलियां तोड़कर अभी बाहर आ जाएगा। किसी भी सिन्फ मुखालिफ की इस कदर कुर्बत का ये पहला तजुर्बा था। वो खुद भी अपनी कैफियत से ना बुलंद थी, बस खुद को संभालने की कोशिश कर रही थी। वो घर पहुंचकर कमरे में बंद हो गया। इसका सहमा हुआ रूप अभी भी इसकी आंखों के पर्दों पर लहरा रहा था। उसे दिलो दिमाग में अजीब सी बेकरारी फैलती हुई महसूस हो रही थी। तबीयत में एकदम बेकली सी छा गई थी। दिल किसी अनदेखे जज्बात की गिरफ्त में फंसने लगा। ये क्या हो रहा है मेरे साथ? क्यों बार बार उसे ही सोचे जा रहा हूँ? क्यों आंखें बार बार वही मंजर दिखा रही हैं? सारी रात वो करवटें बदलता उन्हीं सवालों के जवाब तलाश करता रहा। ये किस्त कल आनी थी मगर मैंने आज आमिर खान की सोचा बिस्मा ये तो खुलासा ही हम पढ़ चुके हैं। सिला की आंख खुली तो अपनी साथ वाली जगह पर हाथ मारकर टटोला। वहां कोई मौजूद नहीं था, इसलिए लैम्प की मध्यम सी रोशनी में उसको ढूंढना चाहा। वो आज फिर तहज्जुद के कमरे में एक तरफ जाए नमाज बिछाए, सादा सी शलवार कमीज में मलबूस, सर पर टोपी पहने, पूरे खुशू वज़ू से नमाज की अदायगी में मसरूफ था।
آخر میں ہاتھ اٹھائے پوری طرح دعا میں آخر میں ہاتھ اٹھائے دعا میں پوری طرح مہوتا ہمیشہ سنجیدہ رہنے والے انسان کی آنکھوں سے جاری آنسو کی روانگی دیکھ وہ پل بھر کے لیے حق تک رہ گئی. جانے کتنی تڑپ تھی اس کی دعا میں یا کتنی شدت. وہ صرف دیکھ کر رہ گئی. جانے کون سی بات تھی جس کے لیے وہ ایسے رو رو کر دعا کر رہا تھا. دعا مانگتے ہوئے سجدے میں گر گیا اور سسکیوں سے رونے لگا. اور دن میں شان و شوکت سے رہنے والا انسان اندھیرے میں کیسے تڑپ رہا تھا. صلاح کی آنکھیں نم ہوئی یہ دیکھ کر. کہیں یہ اولاد کی نعمت سے محروم ہونے کی وجہ سے تو نہیں. اس نے دل میں سوچا. زریان نے کچھ دیر بعد سجدے سے سر اٹھا کر چائے نماز طے کی تو صلاح نے فوراً جھٹ سے اپنی آنکھیں بند کی اور پھر سوتی بن گئی. وہ آہستہ سے چائے نماز رکھ کر ایک طرف رکھتے ہوئے واپس اپنی جگہ پر آیا اور پھر کمفرٹر لیے پھر سے سونے کی کوشش کرنے لگا. مگر نیند کس کو آنی تھی. کئی سالوں سے وہ ایسی ہی کیفیت کا شکار تھا. وہ سر کو دائیں بائیں ہلا رہا تھا. گہری نیند میں تھا. شاید سبھی پریشانی پر پسینے کی ننھی ننھی بوندیں نمودار تھیں. جسم بھی چند لمحوں میں پسینے سے شرابور ہو چکا تھا اور ٹھنڈا پڑ رہا تھا. نہیں. وہ زور سے چلایا اور خود سے کمفرٹر اٹھا کر پیچھے پھینکتے ہوئے اٹھ بیٹھا. بسمہ خان جو فجر کی نماز ادا کرنے کے لیے اٹھی تھی زیگن کے روم کے پاس سے گزرتے ہوئے اس کے چلانے کی آواز سنی تو فوراً بیشتر دروازہ کھول کر اندر داخل ہوئی. زیگن کیا ہوا تم ٹھیک ہو. وہ اس کے پاس آ کر بیٹھ کر استفسار کرنے لگی. وہ اپنے دوپٹے سے اس کی پیشانی پر آیا پسینہ صاف کرنے لگی. ماں وہ کسی خواب کی سی کیفیت میں بولا. کیا زیگن بیٹا بتاؤ مجھے. کوئی برا خواب دیکھ لیا. وہ پیار بھرے انداز میں پوچھ رہی تھی. مام میں ٹھیک ہوں آپ جائیں پلیز. وہ اٹک کر بولا اور پھر واپس اپنی جگہ لیٹ کر اپنا چہرہ کمفرٹر میں چھپا گیا. وہ اسے تھوڑی دیر بعد سکون سے سوتا ہوا دیکھ روم سے باہر نکل گئی. زیگن نے انہیں جاتے ہوئے دیکھا تو اپنا چہرہ کمفرٹر سے باہر نکالا. پھر کچھ سوچتے ہوئے اوپر لگے پنکھے کو دیکھ کر کسی گہری سوچ میں ڈوب گیا. سمارے وہ چلا تو نہیں گیا. سمارے جو ڈائننگ پر بیٹھا خاموشی سے ناشتہ کر رہا تھا یمنا کی آواز پر سر اٹھا کر دیکھا اور نفی میں سر ہلایا. وہ واپس اپنے کمرے کی طرف بھاگی اور بیگ اور ہاتھ میں 2 بکس لیے جتنی تیزی سے اندر گئی تھی وہ اتنی ہی تیزی اور پھرتی سے چیزیں واپس لیے باہر آئی. وہ اندھا دھند بھاگتی ہوئی ڈائننگ ٹیبل تک پہنچتے ہوئے سامنے والے وجود کے چوڑے سینے سے بری طرح ٹکرائی. اس سے پہلے سنبھلتی یہ ڈگمگاتے ہوئے قدموں سے پیچھے کی طرف گھومی. زیگن نے اسے بازو سے پکڑ کر سیدھا کھڑا کیا. نان سینس. وہ اس کی طرف کڑے تیوروں سے دیکھتے درست آواز میں بولا. جو ابھی ٹھیک سے خوش بھی نہ ہو پائے گی. زیگن نے اسے پہلی بار خوش ہوا تھا. محترم یہ گھر ہے. تم کھیل کا میدان یہ پارک نہیں جو ریسنگ ٹریک پر آنکھیں میچ کر دوڑے چلی جا رہی ہو. چیختا ہوا لہجہ چہرے پر بلا کے سنجیدہ تاثرات سجائے. وہ اس کی رہی سہی امیدوں پر بھی پانی پھیر گیا. اس کا لہجہ اور انداز محسوس کیے اس کی آنکھوں میں پانی بھر آیا. وہ یونیورسٹی جانے کے بجائے سبکی کے احساس سے روتے ہوئے واپس کمرے میں بھاگی. وہ سر جھٹک کر ڈائننگ کی طرف چلا گیا. خان صاحب کدھر ہیں. زیگن نے اپنی والدہ بسمہ سے پوچھا. ان کی طبیعت ٹھیک نہیں. اپنے روم میں ہیں. مام کیا ہوا انہیں. اس نے تشویش کا اظہار کیا. گھبرانے والی کوئی بات نہیں. بس بی پی ہائی ہے. دوا لی ہے. تھوڑی دیر تک ٹھیک ہو جائیں گے. رو کدھر ہے. اس نے ڈائننگ ٹیبل کو ویران دیکھ کر سب کے بارے میں پوچھا. زریار کی کوئی امپورٹنٹ میٹنگ تھی. وہ کافی دیر پہلے آفس چلا گیا. صلاح ملازمین سے کچن کی صفائی کروا رہی ہے. اب بس تم دونوں ہی ہو. ناشتہ کر لو. میں ذرا خان صاحب کو دیکھ لوں. کسی چیز کی ضرورت نہ ہو. وہ زیگن سے کہہ کر پلٹنے لگی تھی. کیا مام اتنے سالوں سے دیکھ رہی ہیں خان صاحب کو. ابھی تک بور نہیں ہوئی. زیگن نے شرارتی انداز میں کہا. چل ہٹ بے شرم. ماں سے مذاق کرتا ہے. وہ اس کے سر پر ہلکی سی پیار بھری چپت رسید کرتے ہوئے چلی گئی. کیا یار تم نے کیا سیریس ہونے کا ٹھیکہ لے رکھا ہے. اس نے زمارے کو خاموش بیٹھے دیکھ کر پوچھا. اس نے نظریں اٹھا کر زیگن کی طرف دیکھا. اس کی آنکھیں سرخی مائل دکھائی دے رہی تھیں. کہیں اتنی سی عمر میں عشق وشق کا روگ تو نہیں لگا بیٹے. یہ سرخ آنکھیں. کسی کے خیالوں میں کھوئے رہنا. بھوکا نہ لگنا. وہ اس کی پلیٹ میں ناشتہ جوں کا توں پڑا دیکھ آنکھ میں کے بولا. آپ کو بڑا تجربہ ہے عشق وشق کا.
वो आईब्रो चका कर पूछ बैठा, यार मेरा मान तो इन चक्करों में ना पड़। प्यार श्यार कुछ नहीं होता, बस मुफ्त में कमेटी डालने वाली बात है, कभी ना कभी निकल आती है। वो हंसते हुए बोला। जमारे ने अपने भाई को ये मुस्कुराते हुए हसरत से देखा। जेगन की मुस्कुराहट कितनी प्यारी खूबसूरत थी। जब वो मुस्कुराता था तो दाएं गाल पर टिम्पल पड़ता था। यही इसकी खसूसियत थी कि इन लोगों के 2 गालों पर डिम्पल पड़ते थे, मगर जेगन के एक गाल पर। वो अपने भाई के खुशबाश खुबरू चेहरे से नजर चुरा गया। वैसे तेरे इस चेहरे से साफ दिखाई देता है मेरे छोटे भाई को इश्क का कीड़ा काट गया है। क्यों? ऐसा कुछ नहीं। वो अपनी जगह से उठा। इन के बाद गैन का होना लाजिम है मुर्शद। इश्क हो और गम ना हो नहीं सकता। जमारे का संजीदा चेहरा देखकर छेड़ने वाले अंदाज में बोला। जेगन की बात सुनकर बिला अख्तार जरशाल का चेहरा इसकी आंखों के सामने लहराया। इसके लबों पर मदम सी मुस्कुराहट बिखर गई। देखा, मैंने कहा था ना। जेगन ने इसके करीब आते इतना ही कहा। भाई वो फक्त इतना ही बोला, फिर जोर से जेगन के गले लगा। डोंट टेक टेंशन ब्रो, जब भी मेरी मदद की ज़रूरत होगी मुझे अपने साथ पाओगे। जेगन ने उसे अपने किड बाजू के हिसार बांध कर अपने साथ का एहसास दिलाया। थैंक्स, वो मुस्कुराती हुई आंखों से बोला। फिर जेगन यूनिवर्सिटी के लिए निकल गया और जमारे एकेडमी के लिए। आज इसकी प्यासी नजरें सारा दिन जरशाल की मुतलाशी रही, मगर वो कहीं भी नजर न आई। मैं स्कूल से पूछने का भी हौसला नहीं था इसके बारे में, इसलिए खामोशी इख्तियार कर ली। अभी वो अकेडमी से वापसी पर कुछ दूर ही गया था कि एक कैंप लगा नजर आया। वो कुछ लड़कियों के साथ आम अफराद से ब्लड ले रही थी। इसकी नजरें उसे लाखों में भी पहचान सकती थी। हमारे बाइक खड़ी करते वहां लगे कैंप के पास आया, जहां सब जमा थे। तुम्हें कहीं देखा है? एक लड़के ने जमारे को देखकर कहा, मगर कहाँ याद नहीं आ रहा। वो सोचने के अंदाज में बोला। जमारे ने मुकाबिल को देखकर दिमाग पर जोर डाला। दोनों को बेवक्त याद आया। हाँ, कंसर्ट में। जी मुझे याद आ गया, जमारे ने कहा। ये कैंप किस लिए लगाया गया है? जमारे ने इससे पूछा। गरीब मरीजों के लिए ब्लड का अरेंज करने के लिए कैंप लगाया, जरशाल की यूनिवर्सिटी की तरफ से। ओह सॉरी, ये तो बताया नहीं। जरशाल मेरी छोटी बहन है, उसी की यूनिवर्सिटी की तरफ से ये कैंप लगाया। मैं तो सिर्फ इसकी मदद के लिए यहाँ आया हूँ। आपका नाम तो मैंने पूछा ही नहीं। वैसे मेरा नाम जमारे खान है। इसने अपना हाथ आगे किया। मेरा नाम शहरियार है, उसने अपना तारुफ कराया। तुम ब्लड डोनेट करोगे? शहरियार ने पूछा। बिल्कुल, आओ फिर। वो उसे अपने साथ लिया है। जरशाल ये भी ब्लड डोनेट करना चाहते हैं। जी भाई। इसने एक नज़र जमारे पर डाली, फिर फौरन नज़रों का जाविया तब्दील किया। भाई के सामने उसे देखते हुए उसके हाथ पांव फूलने लगे। जमारे ने पास खड़ी जरशाल पर गहरी निगाह डाली। वो इसकी नब्ज ढूंढ कर खून निकालने के लिए बनों लगाने लगी। वैसे कंसर्ट में मुलाकात, फिर यहाँ इत्तेफाक। शहरियार जो पास खड़ा था जमारे से बोला। वो मेरे भाई जेगन का कंसर्ट था। ओह, वैसे मैं भी जेगन खान की सिंगिंग का फ़ैन हूँ, शहरियार ने बताया। आपसे मिलवाऊंगा भाई को। हाँ ज़रूर। जमारे शहरियार से बात कर रहा था, मगर नज़रें बार बार भटक कर जरशाल के चेहरे पर जा रही थी, जो अपने भाई की मौजूदगी में हिचकिचाहट का शिकार थी। मेरे ख्याल में हम में दोस्ती हो सकती है। जमारे ने दूसरा खाली हाथ आगे किया। ये दोस्ती जो शायद मुस्तकबिल में इसके काम आने वाली थी। श्योर। शहरियार ने इसका हाथ थाम कर जोर से हिलाया। फिर जमारे और शहरियार ने एक दूसरे का नंबर एक्सचेंज किया। दिन यूं ही गुजरने लगे। एक दिन वो अकेडमी के ग्राउंड में घास पर दो जानों बैठी थी, साथ में गुल। ना जाने कौन कौन से पीरियड के मुतालिक के बारे में बता रही थी, लेकिन इसका ध्यान गुल की बातों पर नहीं, बल्कि दूर सामने पिलर से टेक लगाए खड़े जमारे पर थी, जो अपने ग्रुप के साथ खामोश खड़ा था। ब्लू शर्ट और ब्लैक जीन्स पहने। अजीब सी कशिश थी इसमें। वो अपनी आंखों का जाविया चाहकर भी तब्दील नहीं कर पा रही थी। जाने कैसा शहर था इसमें जो सब बार बार अपनी ओर खींच रहा था। वो मैट्रिक बोर्ड टॉपर था। चेहरे से जहानत टपकती दिखाई देती थी इसने अकेडमी में कई लड़कियों की पसंद था, जिनमें से एक अब वो भी शामिल हो गई थी। जिस दिन इसने अकेडमी आना शुरू किया तो इससे टकराव हुआ।
उसी दिन से वो ना चाहते हुए भी ज़मारे को सोचने लगी। जब भी वो नज़र आता उसकी आंखों में एक चमक सी आ जाती जिसे ज़मारे ने कभी नोट नहीं किया, और ये इसका अपना ख्याल था कि जब वो खुद उसके काबिल नहीं समझ रही थी। वो अकेडमी में आने वाली फैशनेबल लड़कियों की तरह बिल्कुल नहीं थी, कहीं से भी इनके मुकाबिल नहीं थी। ये एकदम सादा सी। अब भी इसने पर्पल कलर की फ्रॉक और वाइट चूड़ीदार पजामा और वाइट दुपट्टा पहना हुआ था जो इसने शानों पर फैला रखा था। बालों की ढीली सी चोटी बनाई हुई थी और किसी भी किस्म के मेकअप्स और ज्वेलरी से बेनियाज। उस दिन के वाक़ये के बाद कानों में से झुमके भी उतार कर रख चुकी थी। जरशाल, तुम सुन रही हो मैं क्या कह रही हूँ? जरशाल को मुसलसल हाँ हूँ करते देख गुल ने उसे गुस्से से देखते उसका बाजू झंझोड़ा। वो एकदम होश में आई। जी जी हाँ जी, मैं सुन रही हूँ ना, आप बोले। जाने दो, मुझे नहीं बोलना, चलो यहाँ से। गुल उठकर अपने कपड़े झाड़ते हुए बोली। अरे लेकिन अभी तो आपका एक लेक्चर बाकी है। जरशाल उसके साथ खड़ी होकर बोली। जरशाल, मैं सबसे नोट कर चुकी हूँ तुम्हारी निगाहों का जाविया, और ये बात मुझे आज से नहीं पहले दिन से पता चल चुकी है। गुल की गौरव शानी पर जरशाल ने फक निगाहों से उसे देखा, फिर खफत के मारे नजर झुका ली। मैं अब बोर हो गई हूँ क्योंकि तुम्हें अपने प्रिंस चार्मिंग को देखने के अलावा और कोई काम नहीं, और मैं कभी इन पौधों से, कभी इन हवाओं से और कभी इन दीवारों से बातें करती रहूँ। आप ही वो मुझसे छोटा है, बस यही सोच मुझे खाए जा रही है। दिल जाने किस ओर ले चला है। वो अफसुर्दगी से बोली। मुझे तो ये भी नहीं पता कि वो अभी से ऐसी फीलिंग रखता है या नहीं, वो भी ऐसी फीलिंग रखता है या नहीं। यार, वो इस बार लहजे में या शायद बोली। दरअसल वैसे वो तुम्हें इतना पसंद कैसे आया? मैं सोचकर हैरान हूँ। क्या मतलब आप ही? इसकी रंगत। गुल ने बात अधूरी छोड़ी। अभी मुझे आपसे ये उम्मीद नहीं थी। सबसे पहले अल्लाह ताला, सब इंसान अल्लाह ताला के बनाए हुए हैं। हुज़ूर पाक ने खुतबा हुज्जतुल वदा के मौके पर फरमाया था, या अहयानुन नास इन्ना रब्बिकुम वाहिद व इन अबाइकुम वाहिद इल्ला ला फज़लिल अरबी अलल अला अजमी वाला अजमी अलल अला अरबी वाला अहमर अली असूद अली अहमर अला बित्तकुआ। ऐसे छोड़ ही देते हैं, यहाँ से पढ़ लेते हैं। लोगों, तुम्हारा एक रब है और तुम्हारा बाप भी एक है। आगाह हो जाओ, किसी अरबी को किसी अजमी पर, किसी अजमी को किसी अरबी पर, किसी सुर्ख रंग वाले को किसी काले रंग वाले पर, और किसी स्याह रंग वाले को किसी सुर्ख रंग वाले पर कोई फजीलियत बरतरी हासिल नहीं। मुझे फ़ख्र है अपनी बहन की सोच पर मुझे तो तुम्हारा नज़रिया ये जांचना मकसूद था। गुल ने मुस्कुरा कर कहा। जरशाल भी हंस दी। अभी मेरे लिए ज़ाहिरी खूबसूरती कोई मायने नहीं रखती। असल खूबसूरती तो दिल की, रूह की खूबसूरती होती है। रूह का तकल्लुक रूह से जुड़ जाए, इससे बढ़कर और कुछ नहीं। मगर फिर भी एक बात कहना चाहूँगी, इसके और हमारे स्टेटस में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। इसका ताल्लुक एक रईस घराने से है, जबकि हम ठहरे मिडिल क्लास स्कॉलरशिप पे पढ़ने वाले। और आजकल के दौर में यही देखा जाता है। शायद मैं नहीं चाहती तुम किसी ऐसे लाहासिल रास्ते पर निकल जाओ जिसकी कोई मंजिल नहीं। वो अपनी तय उसे हकीकत से आशना करवाना चाहती थी। ये ना हो मुझे तुम अपने साथ यहाँ लाने का कोई भारी खुमियाजा भुगतना पड़े, ऐसा मत सोचें आप ही। मेरे लिए मेरे वालिदैन की इज्जत से बढ़कर और कुछ नहीं। ये बात सिर्फ मेरे और आपके दरमियान रहेगी, और मुझे मेरे जज्बात पर पूरा इख्तियार हासिल है। मैं कभी भी कोई गलत कदम नहीं उठाऊंगी। वो अटल लहजे में बोली। चलो चलो जरशाल, कैंटीन में चलकर कुछ खाते हैं। गुल ने इसकी तवज्जो भटकाने के लिए कहा। जरशाल ने ज़मारे को देखकर गहरी सांस ली और उसकी जानिब पलटी। ओके चलें। वो दोनों कैंटीन की तरफ चली गई। आज इतवार का दिन था, इसलिए सब सोए हुए थे। अभी तक सिर्फ आमिर खान बाहर लॉन में बैठे अखबार पढ़ रहे थे। साहब जी, बाहर कोई सुबहान खान आए हैं, कह रहे हैं आपसे मिलना है। बाहर मौजूद गार्ड ने अंदर आकर मौदूब अंदाज में कहा। ओ सुबहान आया है, भेजो उसे अंदर, दोस्त है मेरा। उन्होंने अखबार एक तरफ रखते इश्तियाक भरे अंदाज में कहा। थोड़ी देर बाद ही सुबहान खान शलवार कमीज में मलबूस, शानों पर चादर फैलाए अंदर आया। अस्सलामुअलैकुम, कैसा है तू? वालेकुम सलाम। देखो तुम्हारे सामने एकदम फिट
वो पुरजोश अंदाज में गले मिलते हुए बोला, आज इतने दिनों बाद कैसे याद आ गई मेरी? आमिर खान ने हल्का सा कहका लगाकर पूछा, जब दोस्तों की मदद की ज़रूरत हो तो वो एक दोस्त के पास ही आता है। सुभान खान ठहरे हुए अंदाज में बोला, सब खैरियत तो है? आमिर खान ने तशवीश भरे अंदाज में बोला। सुभान खान के चेहरे पर एक तारीक सा साया लहराया। मुझे तुम्हारी मदद की ज़रूरत है। वो गहरी सांस लेते हुए बोले। एक मिनट, आमिर खान ने कहा। बिस्मा, देखो कौन आया है। उन्होंने चेहरा अंदर की तरफ करते हुए आवाज़ लगाई। कुछ ही देर में बिस्मा बाहरी। अस्सलाम वालेकुम भाई साहब, कैसे हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ भाभी। सुभान खान, जो आमिर खान के चचाजाद और बचपन से दोस्त के रुतबे पर फाइज था, इनसे मिलने आया। बिस्मा, तुम ऐसा करो, सुभान के लिए चाय का इंतज़ाम करो। आमिर खान ने कहा। जी ठीक है, वो कहते हुए अंदर चली गई। अब बताओ क्या बात है? वो दरअसल कुछ यूँ है कि वो थोड़ी देर के लिए रुके, फिर बोले। ये बात मैंने आज तक तुम्हें भी नहीं बताई। आज से 18 साल पहले शादी कर ली थी और एक बेटी भी है। वो सर झुकाए बोला। सुभान खान, तुमने अपनी ज़िंदगी की इतनी बड़ी बात मुझसे छुपाई और अब तवक्का रखते हो मैं तुमसे नाराज़ भी ना हूँ। आमिर खान खुशमगी निगाहों से घूरते हुए बोले। बताओ भाभी और मेरी बेटी कहाँ हैं? आमिर, दरअसल वो कैलाश में है। सुभान खान ने आहिस्ता आवाज़ में कहा। ये क्या कह रहे हो? कैलाश मतलब काफिरिस्तान? तुम मुसलमान होकर एक काफिर लड़की से कैसे शादी कर सकते हो? वो ज़रा ऊंचे और कड़क लहजे में बोले। आज से 18 साल पहले जब मैं कुछ दोस्तों के साथ पेशावर से कैलाश गया, ये तब की बात है। सुभान खान सोचने के अंदाज में खोया हुआ बोलने लगा। जैसे माजी के गुजरे हुए वाक़यात वही मंजर किसी फिल्म की तरह इसकी आंखों के सामने लहराने लगे। कैलाश का मतलब है काले कपड़े पहनने वाले। इस नाम की वजह से मकामी लिबास को देखने पर मालूम हो जाती है। पहली रात जब मैं वहाँ पहुँचा, मैहून झील के बहते नीले को पानियों से 10 कदम दूर दीवार के लंबे तिरंगे दरख्त के उस पार उस रात खेमे में सर्द हवा से बचते नर्म और गर्म स्लीपिंग बैग में दुबकने में ही आफियत थी। लेकिन दिल में ख्वाहिश थी कि बाहर निकल कर देखा जाए कि शाम से घिरे बादलों के साथ हवा ने क्या सलूक किया। जी में आया। मेहरडन के रंग दिन की रोशनी में तो ज़माने ने देखे हैं, तो क्यों ना मैं रात की तारीकी में मेहरडून की खूबसूरती को समेटने की कोशिश करूं। जैसे ही मैंने खेमे से बाहर झांका, बादलों का दूर दूर तक नामो निशान नहीं था। तेज हवा के झोंके बादलों को कहीं दूर देश उड़ा कर ले गए थे और सामने मेहरून झील के ऐन ऊपर तारों की कहकशां रक्स कर रही थी। मैंने इस मंजर को, उन लम्हात को अपने कैमरे की हसीन यादों की सूरत में महफूज कर लिया। वह मौसम इंतहाई सुहाना था। हल्की हल्की बूंदें मन को खूब सरशार कर रही थी और ठंडक में भी काफ़ी इजाफा हो चुका था। मेरी फितरी तजस्सुस की तबीयत मुझे वहाँ कुछ और भी देखने और ढूंढने का इशारा दे रही थी। मैं अकेला चलता हुआ नदी के किनारे बने एक घर के पास पहुँचा, जिसके बाहर लिखा था छूना मना है। मैं गहरी सोच में डूब गया। भला यहाँ ऐसा क्या होगा जो अंदर जाने या छूने से मना किया गया? वो जगह कैलाश मजहब की ख़वातीन के लिए मख़सूस आहता बशेलानी कहलाता था, जहाँ कैलाश औरतें मखसूस अयाम घर के बजाय इस चार दीवारी में गुजारती थी। वो यहाँ पर सिलाई कढ़ाई का काम करती हैं। ख़वातीन उसे बदशगुन करार देती हैं कि अगर वो इन मखसूस अयाम में मर्दों के दरमियान रहेंगी तो इससे इनके रिस्क से बरकत जाती रहेगी। चाहे कड़ाके की सर्दी क्यों न हो, वो मखसूस अयाम में अपना घर छोड़ लेती हैं और बशालानी में इन लिए घर से खाना आता है और उन्हें बाहर जाने की इजाज़त नहीं होती। वो इस आहते की दीवार के मर्दों के लिए छूना भी मना है। किसी खातून का खाविंद फौत हो जाए तो वो 40 दिन तक घर के एक कमरे में मुक्की धोकर किसी से बात नहीं करती। सुभान ने संजीदगी से कहा। और ये सब तुम्हें किसने बताया? आमिर खान ने स्पॉट अंदाज में पूछा। तुम्हारी भाभी ने बाद में मुझे बताया। दरअसल वो मुझे पहली बार वहीं मिली थी। पहली बार मैं उसे देखते ही मैं अपना दिल हार बैठा। वो बशालानी के बाहर बनी नदी से नहाने के लिए आई थी। बस वहीं हमने एक दूसरे को देखा और पसंद कर लिया। सुभान ने ज़रा मुस्कुरा कर कहा।
تم تو کبھی اس سائٹ پر نہیں گئے ہوگے۔ دراصل پاکستان کے برفیلی علاقے چترال شہر سے کوئی 2 گھنٹے کی مسافت پر کافرستان واقع ہے، جو بنیادی طور پر 3 دروں بمبوریت، رمبور اور بریر پر مشتمل ہے، جن کی کل آبادی بقول ان کے 4,000 ہے، اور یہ کیلاشا نامی مذہب کے پیروکار ہیں۔ کئی خداؤں پر یقین رکھنے والے کیلاشی لوگوں کی زبان اور رسم اور روایات بالکل الگ ہیں۔ یہاں کے سادہ لوح افراد آج بھی صدیوں پرانی روایات کے مطابق زندگی بسر کر رہے ہیں۔ انہوں نے پرانی روایات کو مذہب کی طرح اپنایا ہوا ہے۔ اسی سبب سیاحوں کے لیے ان کی شادیاں، اموات، مہمان نوازی، میل جول، محبت، مذہبی رسومات اور سالانہ تقاریب وغیرہ انتہائی دلچسپی کا باعث ہیں۔ میں بھی اسی اسرار و رموز کو جاننے کی چاہ میں وہاں گیا تھا۔ سیاحت کے بہانے یہی وہ خصوصیات ہیں جو سیاحوں کو چترال اور خاص کر وادی کیلاش کی سیر کی دعوت دیتی ہیں۔ وہ لوگ ان تہواروں میں جوک شرکت کے لیے اکٹھے ہوتے ہیں، جن میں چلم جوش کو ایک اہم مقام حاصل ہے۔ تمہاری بھابھی لیزا، جو شادی سے پہلے کا نام تھا، مجھ سے شادی کے بعد لالا رخ رکھ دیا تھا، اس نے مجھے بتایا کہ کل سے وہی چلم جوش کا روایتی تہوار شروع ہو رہا ہے۔ موسم بہار کے آتے ہی تینوں وادیوں میں چلم جوش کی تیاریاں شروع ہو جاتی ہیں، لیکن تہوار کے خاص 3 دن تمام مرد خواتین وادی بمبوریت میں جمع ہوتے ہیں۔ چلم جوش جشن بہارا ان کی تقریب ہے۔ مقامی افراد اس تہوار کے لیے کافی پہلے سے ہی اور بہت ساری تیاریاں کر کے رکھتے ہیں۔ مئی کا مہینہ شروع ہوتے ہی وہاں ہر طرف سبز سا آتا ہے اور چاروں سے خوشبو کا ڈیرا پڑ جاتا ہے۔ ندیوں اور دریاؤں میں پگھلتی ہوئی برف کا شفاف پانی موزون ہوتا ہے، جبکہ پہاڑوں پر سبز جنگلات کے بیچوں بیچ برفانی شیشوں سے روشنی منعکس ہوتی ہے۔ کیلاش مذہب میں خدا کا تصور تو ہے، مگر کسی پیغمبر یا کتاب کا کوئی تصور نہیں۔ تہوار کے آخری روز کیلاش کے مرد ایک میدان میں اکٹھے ہو جاتے ہیں، جہاں وہ اخروٹ کی ٹہنیاں اور پتے اور پھول ہاتھوں میں لیے اس میدان کی طرف بڑھتے ہیں جہاں خواتین بھی ہاتھوں میں سبز پتے لیے ان کا انتظار کر رہی ہوتی ہیں۔ غیر مقامی یا غیر مذہب کے لوگ اس رسم میں شامل نہیں ہو سکتے۔ جب مرد خواتین کے قریب پہنچ جاتے ہیں تو وہ پتے اور پھول ایک دوسرے پر نچھاور کرتے ہیں اور سب مل کر رقص کرتے ہیں۔ میں بھی وہاں پہنچ گیا، مگر ان میں شامل نہ ہو سکا کیونکہ یہ ممکن نہیں تھا۔ میں دور کھڑا سب دیکھ رہا تھا۔ چلم جوشی کے آخری دن ایک دوسرے کو پسند کرنے والے جوڑے بھاگ کر شادی کا اعلان کرتے ہیں۔ فیسٹیول ختم ہونے کے چند دن بعد پتہ چلتا ہے کہ اس مرتبہ کتنے جوڑے شادی کے بندھن میں باندھے۔ اگر ایک لڑکا ایک لڑکی کو ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں تو لڑکا لڑکی کو بھگا کر گھر لے جاتا ہے۔ لڑکے کے گھر پر رسومات ادا کی جاتی ہیں۔ لڑکی اور لڑکے کے گھر والے اس میں دیوار نہیں بنتے، بلکہ انہیں سپورٹ کیا جاتا ہے۔ کیلاشی لڑکی جب کسی مسلمان سے شادی کرتی ہے تو مسلمان ہو جاتی ہے۔ لڑکے کو لڑکی بھگا کر اپنے گھر لے جانی ہوتی ہے۔ لڑکے کے والدین لڑکی کے والدین اور گاؤں کے بڑوں کو اس کی خبر کرتے ہیں، جو لڑکے کے ہاں لڑکی سے تصدیق کرتے ہیں کہ اس کے ساتھ کوئی زبردستی نہیں کی گئی، بلکہ وہ اپنی مرضی سے بھاگی ہے۔ یوں رشتہ ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد دعوت کا اہتمام ہوتا ہے، جس میں لڑکی والے بطور خاص شرکت کرتے ہیں کہ شادی کے چوتھے دن لڑکی کا ماموں آتا ہے، جسے لڑکے والے ایک بیل اور ایک بندوق بطور تحفہ دیتے ہیں۔ اسی طرح دونوں خاندانوں کے مابین تحائفوں کا تبادلہ کا یہ سلسلہ کافی دن تک چلتا ہے۔ حیران کن بات یہ ہے، پیار ہونے کے بعد شادی شدہ خاتون کو بھی بھگایا جا سکتا ہے۔ اگر وہ خاتون اپنی رضامندی سے بھاگی ہو تو سابقہ شوہر کو اعتراض کا کوئی حق نہیں۔ اچانک میری نظر ایک نوجوان کیلاش پر پڑی۔ وہ ہاتھوں پر مہندی لگائے، چترالی ٹوپی پہنے رقص کرنے والی لڑکیوں کو گھور رہا تھا۔ ان تک پہنچنے سے پہلے ہی 2 لڑکیاں ان سے بات کرنا شروع ہو گئیں، اور گائیڈ نے کہا کہ ایسے موقع پر لڑکیاں اور لڑکے ایک دوسرے کو شادی کی پیشکش کرتے ہیں اور رضامندی کی صورت میں وہ دونوں بھاگ جاتے ہیں۔ میں نے اس لڑکے سے بات کرنا چاہی، لیکن وہ اردو نہیں جانتا تھا اور وہاں تعینات پولیس والے کو مترجم بنا کر جب ان سے شادی کے متعلق پوچھا تو وہ شرما کر دوسری طرف نکل گیا۔ میری راہ میں زیادہ مشکلات نہیں آئی۔ میں نے لیزا کو مسلمان کر کے اس سے نکاح کیا۔ کیلاش کے قبیلے کے لوگوں کی زمینوں پر اخروٹ درخت بہت ہیں اور یہ لوگ ان سے معمولی کھانے پینے کی چیزوں کے بدلے درخت
केरी रखवा लेते हैं। अखरोट का एक बड़ा सा दरख्त 8 मन पैदावार देता है और 40-50 हज़ार रुपये इसकी मालियत बनती है। मेरी बीवी लाला रुख की मिल्कियत में भी कुछ दरख्त है। जब मैंने वापस आना चाहा, लाला रुख के भाइयों ने मुझे रोक लिया। वो चाहते थे कि मैं वहीं रुकूं। लाला रुख के हिस्से की दरख्त गिरवी रखकर मैंने वहाँ एक काम शुरू किया, मगर वो गिरवी रकम इसका कारोबार डूब गया। लाला रुख के भाई मुझसे इस रकम की वापसी का मुतालबा करने लगे। मैं कहाँ से वापस करता? अब ना तो मेरे पास इतनी रकम थी कि मैं अदा करके अपनी जान इस मामले से छुड़ा लेता। शादी के कुछ माह बाद ही इनकी नज़रों से बचते हुए वहाँ से भागकर पेशावर के बजाय यहाँ आ गया। वो लोग अब भी मेरी तलाश में हैं। सुभान, तुम इतने सालों से कुछ रकम की वजह से अपनी और बेटी से दूर हो, तुम एक बार मुझसे अपनी परेशानी शेयर तो करते। आखिर दोस्त ही तो मुश्किल वक्त में एक दूसरे के काम आते हैं। आमिर खान ने इसके शाने पर हाथ रखकर कहा, यार बस हिम्मत नहीं हुई तुमसे कुछ कहने की। अब क्या चाहते हो? आमिर, लाला रुख का एक दिन पहले मुझे फ़ोन आया था। वो मुझे बता रही थी कि वहाँ मेरी बेटी को खतरा है। किस किस्म का खतरा? आमिर खान ने हैरानगी से इस्तफसार किया। वहाँ मुझे ज़्यादा तफसील तो नहीं बता सकी, बस इतना ही कहा। मैंने उसे कहा कि किसी भी तरह वो जुनाश को मेरे पास भेज दें, मगर भाभी वो दोनों इकट्ठी एक वक्त में वहाँ से नहीं निकल सकती। अभी सिर्फ जुनाश को ही भेजेगी यहाँ। फिलहाल मैं वहाँ नहीं जा सकता। इतने साल हो गए वहाँ गए। लाला रुख के भाई मुझे देखते ही मुझ पर टूट पड़ेंगे। अच्छा ठीक है, तुम फिक्र मत करो, मैं तुम्हारे साथ हूँ। किसी भी तरह की मदद की ज़रूरत हो तो मुझे हमेशा अपने साथ पाओगे। आमिर खान ने तसल्ली बख्श अंदाज में कहा। आज वीकेंड एंजॉय करें, पिज़्ज़ा हट से पिज़्ज़ा ऑर्डर करें। यमुना ने जमारे को मशवरा दिया। क्यों जैगन भाई, आप क्या कहते हैं? जमारे नहीं, इससे पूछा जो टीवी पर कोई डॉक्यूमेंट्री मूवी देखने में मैं होता। ओके, मैं ऑर्डर कर देता हूँ। उसने अपना मोबाइल निकाल कर ऑर्डर दिया। ये जरियार भाई कहाँ है? यमुना ने खामोश बैठी सिला से दरियाफ्त किया। कह रहे थे किसी प्रोजेक्ट के लिए आउट ऑफ सिटी जाना है, तो वहीं गए, शायद 1-2 दिन में आ जाएं। उसने अफसुर्दगी से कहा। ओह चले, कोई नहीं, आज हमारे साथ एंजॉय करें। यमुना ने हशाश बशाश लहजे में कहा। डोर पर बेल हुई। तो जाओ छोटे, डोर खोलो। जैगन ने कहा। मैं क्यों खोलूं, गार्ड किधर है? समारे ने चुपते हुए अंदाज में पूछा। आज वो छुट्टी पर है, अपने गाँव गया है। मैं नहीं जाऊंगा, आप जाएं, समारे ने जिंदी अंदाज में कहा। पिज़्ज़ा का ऑर्डर है, मैंने किया था, अब लेने तुम जाओगे? जैगन ने रिमोट से चैनल चेंज करते हुए ना उठने की वजह बताई। बंदा जलील हो, कमीना हो, डेश हो, मगर घर में छोटा ना हो। डेश वाली जिंदगी छोटों की है। वो जलता भुनता हुआ पाँव पटक कर बाहर निकला। जमाने बाहर आया तो डिलीवरी बॉय हाथ में पिज़्ज़ा लिए इसी के इंतजार में था। पास ही बाइक खड़ी थी। अरे तुम! इसने सर पर मौजूद हेलमेट का शीशा उठाकर कहा। आप? समारे ने उसे डिलीवरी बॉय के ड्रेस में देखकर हैरत ज़दा नज़रों से देखते हुए पूछा। पार्ट टाइम जॉब करता हूँ ये। वो हल्का सा मुस्कुराकर देखा। मगर ये जॉब क्यों? हक हलाल रोजी कमाने के लिए कोई भी काम छोटा या बड़ा नहीं होता। काम तो काम होता है मेरे ख्याल में। शहरियार ने संजीदगी से कहा। मैं जब भी आपसे मिलता हूँ बहुत अच्छा लगता है। ये हेलमेट तो था ने? समारे ने कहा। यार ये हेलमेट भी ना बहुत अहम है। इसकी अहमियत मुझसे बढ़कर और कौन जान सकता है? वो पुरस्रार मुस्कुराहट लिए बोला। क्यों, ऐसा क्या हुआ? समारे ने आखिरकार पूछ ही लिया। ये पिज़्ज़ा लेने गया या खुद बनाने गया? जैगन ने उसे अभी तक वापस न आते देखकर कहा। मैं ऊपर रूम की खिड़की से देखती हूँ बाहर क्या कर रहा है। यमुना कहते ही ऊपर की तरफ गई। 2 साल पहले मेरी वालिदा ने मुझ पर ज़बरदस्ती शादी का दबाव डाला। मैं मान गया। उसी वक्त मुझे खूबसूरत लड़की से मिलवाया गया। मिलने के बाद लड़की ने मेरी छोटी मोटी प्राइवेट कंपनी की जॉब को लेकर नापसंद करते हुए मुझे इनकार कर दिया। मैंने जी छोड़कर कहा, तुम गलती कर रही हो। देखना, यही नौकरी महज 2 सालों में मुझे कितनी बुलंदी तक पहुंचा देगी। अलबत्ता 1 साल बाद इस लड़की की शादी हुई जो होनी थी। 2 साल बाद इस खूबसूरत लड़की को इसके शोहर के साथ ब्रांड न्यू ऑडी कार में एक ट्रैफिक सिग्नल पर देखा। इस वक्त मैं अपनी बाइक को किक मार रहा था क्योंकि उसकी बैटरी काम नहीं कर रही थी। इसने अपनी कार से मेरी तरफ देखा, लेकिन सर में हेलमेट होने की वजह से वो मुझे पहचान ना सकी और दूसरी तरफ देखने लगी। उस वक्त मुझे हेलमेट की अहमियत का एहसास हुआ। लिहाजा अपनी हिफाजत के लिए हेलमेट ज़रूर पहने, जो आपको सर उठाकर जीने की राह दिखाएगा, कभी शर्मिंदगी का एहसास न होने देगा
और हाँ, सिर्फ फिल्मों ही में ही आशिक 2-3 साल में करोड़पति बन जाते हैं। असल ज़िंदगी में 2-3 सालों में बदलाव कुछ ज़्यादा नहीं होता, बस पुरानी 70 की जगह नई 125 आ जाती है। बराए मेहरबानी मेरा खलूस दिल से ये मशवरा है, हेलमेट का इस्तेमाल ज़रूर करें। हा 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 हा। ज़मारे ने ज़िंदगी में पहली बार कहका लगाया इसकी बात है। ओके, फिर मैं चलता हूँ। वो बाइक पर बैठते हुए चला। ये चार्जेस तो वसूल कर लें। ज़मारे ने उसे पैसे पकड़ाए तो इसने लेकर अपनी पॉकेट में रखे। शेरियार ने अचानक नज़र उठाकर ऊपर देखा तो खिड़की में मौजूद वही मसूफ़ा झांक रही थी जिससे इस दिन कंसर्ट में नोकझोंक हुई। यमुना ने उसे पिज़्ज़ा बॉय के यूनिफॉर्म में देखकर नहुसत से नाक को बहुओं को चढ़ाकर सिर झटका और वापस अंदर चली गई। शेरियार के लबों पर एक जहरखुंद मुस्कुराहट टपरी और बाइक स्टार्ट के वापसी की राह पर गामजान हुआ जबकि ज़मारे पिज़्ज़ा लिए अंदर आए। ज़मारे, इतनी देर? यार अब तो पिज़्ज़ा ठंडा हो गया होगा। ज़ैगन बोला, अवन किस लिए बनी है? अवन किस लिए है? किस लिए बने हैं? जाओ यमुना, गरम करके लाओ। ज़मारे ने नीचे उतरती यमुना से कहा। मैं क्यों जाऊँ? तुम जाओ, गरम करके लाओ। वो धप करके सोफे पर बैठती हुई बोली। जैगन भाई ने ऑर्डर दिया है, मैं बाहर से अंदर लेकर आया, अब तुम्हारी बारी इस काम में हिस्सा डालने की। जाओ, शाबाश, घुमाओ ओवन में। मैं नहीं जा रही, वो मुंह फैलाकर बोली। लाओ दो, मैं गरम करके लाती हूँ। बिला आखिर सिला ने अपनी जगह से उठकर कहा और पिज़्ज़ा लिए किचन की तरफ बढ़ गई। यमुना, तुम बहुत निकम्मी हो, काम वाम करना सीख लो। कल को अगले घर भी जाना है, वहाँ जाकर काम करने पड़े तो लग पता जाएगा। ज़मारे का मूड आज बेहतर था या शायद जरशाल की मोहब्बत का असर था, इसलिए इतनी बातें कर रहा था। मैं क्यों जाऊँ कहीं? मैं यहीं रहूँगी इसी घर में, और मेरा शोर मेरा होगा, मुझे कोई भी नहीं और मेरा शोर मेरा होगा, मुझे कोई भी काम नहीं करने देगा। मेरे आगे पीछे नौकर चाकर होंगे तो मुझे क्या पड़ी काम सीखने की। अल्लाह करे तुम्हारी शादी किसी गरीब घर में हो और शोर अपना पर काम तुमसे करवाए, अपना हर काम तुमसे कराए, और इससे पहले वो कोई गौहर अफशानी करता। अरे बस बस, एक भी लफ्ज़ और मुँह से ना निकालना, वरना मुझसे बुरा और कहीं नहीं होगा। वो धमकी आमेज अंदाज में बोली। मुँह अच्छा ना हो तो बंदा कम से कम बात अच्छी कर लेता है। यमुना ने ज़मारे से, इसकी बात सुनते ही ज़मारे जो फ्रेश मूड में था, यखलक उसके चेहरे पर संजीदगी छाई और लंबे लंबे ढक भरता अपने कमरे में चला गया और धाड़ से दरवाज़ा बंद कर दिया। जैगन ने एक तासुफ भरी निगाह यमुना पर डाली और शर्मिंदगी से सर झुका गई। जैगन भी टीवी ऑफ करते हुए अपने रूम में चला गया। ये दोनों कहाँ गए? सिला जो गर्मा गर्म पिज़्ज़ा ले वहाँ आई थी, इन दोनों को गायब देखकर यमुना से पूछ रही थी। दोनों अपने अपने रूम में चले गए। क्यों, क्या हुआ? कुछ नहीं आपी, मैं भी रूम में जा रही हूँ, एक ज़रूरी असाइनमेंट तैयार करनी है। वो भी पाँव चप्पल में अड़ेसते हुए अंदर की तरफ चले गई। शीला अकेली पिज़्ज़ा लिए हुक्कों की तरह वहीं खड़ी मामला सोचने लगी कि आखिर हुआ क्या। थोड़ी देर पहले तो सब वीकेंड एंजॉय करने की बातें कर रहे थे और अब सब निकल गए, उसे अकेला छोड़ गए। वो ऑफिस में बैठा कोई फाइल रीड कर रहा था जब दरवाजे पे दस्तक हुई। इसने फाइल से बगैर सर उठाए दस्तक देने वाले को अंदर आने की इजाज़त दी। वो इसकी इजाज़त मिलते ही एक लड़की आहिस्ता कदम उठाती अंदर दाखिल हुई। वो इस वक्त यहाँ किस तरह सबसे छुप कर आई ये बस इसका दिल ही जानता था, लेकिन इसका फिर भी ऑफिस में आना इसकी मजबूरी थी। वो अपने पैरों पर खड़ा होना चाहती थी अपने अगले साल की फीस के लिए। इसके पास रकम ना काफ़ी थी, इसलिए इसने जॉब करने के बारे में सोचा। अब वो खामोश खड़ी थी, इसकी समझ में नहीं आ रहा था किस तरह बात शुरू करें। जी कहें कुछ, या यूं ही खामोश खड़े रहने का इरादा है? वो फाइल पर नजरें जमाए बोला। जरियार की बात पर जरशाल 2 कदम और आगे बढ़ी और थूक निकलकर सांस बहाल किया। मुझे आपकी कंपनी में जॉब करनी है, इसलिए मैं यहाँ आई हूँ। वह हाथ में थामी हुई फाइल इसकी तरफ बढ़ाती हुई बोली। इसके बाद पर जरियार ने एकदम सर उठाया और सामने खड़ी लड़की को देखा। इसको अपनी तरफ तकता पाकर जरशाल ने वो फाइल इस बार इसके टेबल पर रख दी। जरियार ने इसकी फाइल खोलकर देखी। मैडम, आप शायद बेवकूफ़ हैं या मुझे बेवकूफ़ समझने की गलती कर रही हैं। आपकी क्वालिफ़िकेशन बीएससी है, आप मेडिकल के स्टूडेंट हैं और काम आपको ऑफिस में करना है। जो अकाउंट्स या बिजनेस की डिग्री दरकार है, वो स्पॉट अंदाज में बोला। मैं आपको जॉब नहीं देनी तो साफ साफ बताएं, यूँ बेइज्जती करने की भला क्या तुक है?
زرشال کا لہجہ تلخ ہوا جس سے زریار کے ماتھے پر بل پڑے۔ میڈم میں نے آپ کو ریئلٹی بتائی ہے، پلیز میرا وقت برباد مت کریں، کسی اپنے تعلیمی ریکارڈ سے متعلق شعبے میں جاب ڈھونڈیں۔ زرشال کا اترا چہرہ دیکھ کر اس کے دل کو نہ جانے کیوں اس کے لیے دلی ہمدردی محسوس ہوئی۔ ایک منٹ رکیں۔ زرشال جو وہاں سے نکلنے لگی تھی، زریار کی آواز سن کر پیچھے مڑ کر دیکھا۔ آپ یہ جاب کیوں کرنا چاہتی ہیں؟ سر نارمل سی بات ہے، ہر کوئی پیسوں کے لیے جاب کرتا ہے، زرشال نے ٹوک انداز میں کہا۔ مگر کچھ لوگ شوقیہ بھی کرتے ہیں۔ اس بار زریار نے اپنا رویہ تھوڑا سا نرم کیا۔ یہ لیں۔ زریار نے ٹیبل کے فرسٹ اور اپنی چیک بک نکال کر اس پر اپنے سگنیچر کیے۔ یہ کیا ہے؟ زرشال نے حیرت زدہ نگاہوں سے دیکھا۔ یہ چیک ہے اور آپ کو جتنی رقم چاہیے اس میں بھر لیں، اور یہ عنایت کس خوشی میں؟ آپ کو پیسوں کی ضرورت تھی، سو میں نے ضرورت پوری کر دی۔ اب سوال جواب کیوں؟ کیا کوئی بھی آپ سے پیسے مانگے تو آپ ہر ایک کو ایسے ہی بلینک چیک دیتے ہیں؟ اس بار رویہ انداز دونوں سکتا، ہر کسی پہ یہ مہربانی نہیں کرتا، مگر مجھے لگے کہ وہ ضرورت مند ہے تو اس کی مدد ضرور کرتا ہوں۔ میں کسی کا مفت میں احسان نہیں لیتی، وہ لٹھے مار انداز میں بولی۔ اگر آپ مجھے پیسے دے رہے ہیں تو اس کے پیچھے ضرور آپ کا کوئی مطلب پوشیدہ ہوگا۔ ہاں، سچ پہچانا، مطلب تو ہے مجھے۔ وہ سنجیدگی سے بولا۔ دیکھیں، مجھ سے آپ نے کوئی بھی فضول گویائی کی تو مجھ سے برا اور کوئی نہیں ہوگا۔ وہ دھمکی آمیز انداز میں انگلی اٹھا کر بولی۔ کوئی بھی بات کرنے سے پہلے اس کے مثبت پہلو کو مد نظر رکھنا چاہیے، نہ کہ منفی۔ زریار نے اسپورٹ انداز میں کہا۔ میں فقط اتنا کہنا چاہتا ہوں، آپ یہ رقم نکلوا کر اپنی اسٹڈی پر فوکس کریں۔ جب بھی آپ کے پاس یہ رقم آئے مجھے لوٹا دیجیے گا، رکھ لیں اسے ادھار سمجھ کر۔ مگر مجھے یہ مہربانی کیوں؟ میرا سوال ابھی بھی وہی موجود ہے۔ ضرورت مند کی دعا جلدی قبول ہوتی ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ میرے لیے سچے دل سے دعا کریں کہ میں جو چاہتا ہوں وہ مجھے مل جائے، وہ کرب زدہ آواز میں بولا۔ زرشال اس کے لہجے میں چھپے ہوئے غم کو محسوس کیے تھوڑی نرم پڑی۔ ضرورت مند کی دعا اتنا اثر رکھتی ہوتی تو مجھے خود کی دعا نہ لگ جاتی، وہ یسائیت سے بولی۔ خود کے لیے مانگی گئی دعا شاید خود کے لیے زیادہ جلدی مقبول نہیں ہوتی، مگر کسی دوسرے کی دعا کی گئی دعا جلدی قبولیت کا درجہ پاتی ہے۔ مجھے ایسا لگتا ہے خدا نے مجھے آپ کی پریشانی دور کرنے کے لیے وسیلہ بنایا۔ میں نے آپ کی پریشانی دور کر دی، اب آپ بھی میرے لیے دعا کر کے یہ بدلہ چکا سکتی ہیں، وہ ٹھہرے ہوئے انداز میں بولا۔ میں آپ کے لیے دعا ضرور کروں گی، مگر میں یہ پیسے نہیں رکھ سکتی۔ اس نے وہ چیک لینے سے انکار کر دیا۔ سمجھ لیں، ایک بھائی اپنی بہن کو دے رہا ہے، وہ دینے پر بازید ہوا۔ میرا بھائی سلامت ہے اور مجھے دینے کا اہل ہے، میں آپ سے یہ نہیں لوں گی۔ زریار اس کی خودداری سے امپریس ہوا۔ ٹھیک ہے، آپ یہ مت لیں، مگر میں آپ کے لیے واقعی کچھ کرنا چاہتا ہوں۔ آپ بتائیں، اگر آپ فائنینشلی میری مدد نہیں لینا چاہتی تو کس طرح آپ کی مدد کر سکتا ہوں؟ وہ سوچنے لگی، پھر بولی۔ میری آپی ایک اکیڈمی میں جاب کرتی ہیں اور ان کی کوالیفیکیشن تو اس جاب کے لیے کافی تھی، اس لیے انہیں وہاں جاب مل گئی۔ آپ ہو سکے تو وہاں کے پرنسپل سے بات کریے، مجھے بھی وہاں سیکنڈ ٹائم جاب دلوا دیں۔ میں اسٹڈی کے ساتھ جاب بھی کرنا چاہتی ہوں تاکہ اسٹڈی کے لیے اخراجات خود برداشت کر سکوں۔ ٹھیک ہے، آپ مجھے پرنسپل کے بارے میں ڈیٹیل بتائیں، میں کچھ کرتا ہوں۔ زریار نے اس کی مشکل کا حل نکالا۔ ایم کیٹ کا پیپر ہونے سے پہلے ہی اکیڈمی نے ایک گرینڈ ٹیسٹ رکھا تھا۔ اسی ٹیسٹ کی رپورٹ آج پرنسپل شفقت زئی کے سامنے آئی تو وہ دنگ رہ گئے اپنے اکیڈمی کے ٹاپر پر زمارے کی رپورٹ دیکھ کر۔ ہیلو، السلام علیکم عامر خان۔ وعلیکم السلام، جی عامر خان اسپیکنگ۔ میں شفقت زئی بات کر رہا ہوں۔ وقت نکال کر اکیڈمی پر سب خیر تو؟ انہوں نے تشویش بھرے انداز میں کہا۔ اب خیریت ہے، بس کچھ اہم بات کرنی ہے۔ ٹھیک ہے، میں ابھی آتا ہوں۔ عامر خان جو ابھی یہ سوچ کر گاڑی میں بیٹھے تھے کہ آج آفس کا چکر لگائیں گے، پرنسپل کی کال سن کر گاڑی سمارے کی اکیڈمی کی طرف موڑ لی۔ ڈرائیور نے انہیں چند منٹوں میں ڈرائیو کیا انہیں اکیڈمی پہنچا دیا۔ اکیڈمی میں داخل ہوئے تو ہر طرف لڑکے لڑکیاں ادھر ادھر چہل قدمی کرتے نظر آئے۔ وہ سیدھا شفقت زئی کے آفس میں داخل ہوئے تو وہاں پہلے سے ہی ایک بچی موجود تھی جو پرنسپل سے بات کر رہی تھی۔ کیا بات تھی؟ اب بولو، وہ بنا وقت ضائع کیے مدعے کی بات پر ہے۔ ارے بیٹھو تو صحیح، تم تو آتے ہی شروع ہو گئے۔ شفقت زئی نے دوستانہ انداز میں انہیں بیٹھنے کی پیشکش کی۔ عامر خان کرسی گھسیٹ کر بیٹھ گئے۔ یہ زمارے کی رپورٹ۔ انہوں نے رپورٹ ان کے سامنے کری۔ وہ پڑھنے لگے۔ فزکس، کیمسٹری، انگلش میں پورے مارکس، مگر بائیو میں 0۔ وہ
کر پہنچا کر رہ گئے۔ اس سبجیکٹ میں کیا مسئلہ ہے؟ عامر خان نے سنجیدگی سے استفسار کیا۔ مجھے تو خود بھی نہیں پتا زمارے کو اس سبجیکٹ میں کیا ہوا۔ اس کا ٹیسٹ میں نے منگوا کر دیکھا تھا، بایو کا ٹیسٹ بالکل صاف و شفاف تھا، اس پر ایک بھی لفظ لکھنے کی کوشش بھی نہیں کی گئی۔ میں تو خود حیران رہ گیا۔ شفقت زئی نے بولا، اس سبجیکٹ کو پڑھاتا کون ہے؟ میری بات کراؤ اس سے۔ اب دن ہی کتنے رہ گئے؟ مجھے زمارے کا ایم کیڈ میں 100% رزلٹ چاہیے۔ عامر خان نے اٹل انداز میں کہا، اس سبجیکٹ کے ٹیچر مس گول ہیں، بہت ہی ٹیلنٹڈ ٹیچر ہیں، ان کی وجہ سے اس بار سوائے ہمارا کے ساری کلاس کا 99% رزلٹ آیا۔ ایکسکیوز می، شفقت زئی موبائل پر کسی کے شفقت زئی کے موبائل پر کسی کی کال آنے لگی تو وہ اپنی جگہ سے اٹھ کر دوسری طرف چلے گئے۔ سر، زمارے کا دھیان بایو میں نہیں بلکہ بایو کی ٹیچر اور اس کی سسٹر میں رہتا ہے۔ فرین جو کافی دیر سے خاموش بیٹھی ہوئی تھی ان دونوں کے مابین ہونے والی گفتگو سن رہی تھی، پرنسپل کے جاتے ہی آہستہ آواز میں بولی، آپ کون ہو بیٹا؟ وہ پرشفقت انداز میں بولے، میں زمارے کی ہی کلاس میٹ ہوں، میرے نمبر زمارے سے کم تھے مگر صرف زمارے کے بایو میں نمبر نہ آنے کی وجہ سے اس بار میں نے ٹاپ کیا ہے، اس لیے میں یہاں آئی تھی اپنی پروگریس رپورٹ لینے۔ وہ خوش دلی سے بولی، بہت شکریہ بیٹا مجھے بتانے کا، بس آپ ایک بار مجھے ان دونوں بچوں کی نشاندہی کر کے بتا دیں وہ کون ہے، باقی کام میں خود کر لوں گا۔ آئیں انکل میرے ساتھ۔ عامر خان فرین کے ساتھ باہر نکل گئے۔ انکل وہ دیکھیں، وہ گراؤنڈ میں وہ دونوں سامنے ہیں، ایک گرے سوٹ والی جنہوں نے شال لی ہے وہ مس گول ہیں، اور ان کے ساتھ پنک کپڑوں والی ان کی سسٹر سرشال۔ بہت شکریہ بیٹا۔ اٹس اوکے انکل۔ عامر خان نے ایک اچھٹی نگاہ ان دونوں پر ڈالی، پھر باہر کی جانب اپنے قدم بڑھا دیے۔ اب آئے گا مزہ، مسٹر زمارے ٹاپر، مجھے نظر انداز کیا تھا نا، اب پڑھائی بھی پیچھے اور لڑکی بھی ہاتھ سے گئی، وہ زہر خون انداز میں کہتے ہوئے۔ تصور میں زمارے کا اترا چہرہ دیکھ مسکرائی۔ صاحب آپ آفس جانا ہے؟ ڈرائیور نے عامر خان سے پوچھا۔ نہیں، مجھے ایک اور جگہ جانا ہے، رائٹ سائڈ پر گاڑی موڑو۔ جی صاحب، اس مؤدب انداز میں بول کر گاڑی کا رخ تبدیل کیا۔ دو لڑکیاں ہیں، گل اور زرشال نام ہیں ان کے، کل تک مجھے ان کے خاندان کے بارے میں ساری معلومات چاہیے، ایک ایک بات، ساری ہسٹری الف سے یہ تک مجھے ملنی چاہیے۔ وہ ایک ایجنٹ سے خفیہ انداز میں کہہ رہے تھے۔ یہ دونوں اکیڈمی میں پڑھاتی، یہ اکیڈمی کا ڈریس باقی سب تو تم مجھے پتہ کر کے دے دو گے؟ آپ کا کام ہو جائے گا۔ دیٹس گڈ۔ وہ اس سے مل کر باہر نکلے تو ڈرائیور نے پھر سے گاڑی سٹارٹ کی۔ ٹریفک جام کی وجہ سے راستہ بلاک تھا، وہ کافی دیر ٹریفک میں پھنسے رہے۔ اچانک ان کی نظر روڈ پر لگی ایک بڑی سی اسکرین پر پڑی جہاں میوزک کا لائیو شو چل رہا تھا۔ انہوں نے نظریں نحوست سے دوسری طرف پھیری مگر آواز کچھ جانی پہچانی لگی۔ انہوں نے نہ چاہتے ہوئے بھی تجسس کے ہاتھوں دوبارہ اسکرین کی طرف دیکھا جہاں زیگن ہاتھ میں مائک لیے زور و شور سے گانا گا رہا تھا اور عوام اچھل اچھل کر اسے داد لیتے ہوئے اس کے گانے کی پذیرائی کر رہی تھی۔ یہ منظر دیکھتے ہی ان کی آنکھوں سے شعلے لپکنے لگے۔ زیگن کو گاتے دیکھ ان کا تن بدن آگ بگولا ہوا۔ ڈرائیور گاڑی گھر کی طرف کرو، اب مزید کچھ اور دیکھنے کی ہمت نہیں مجھ میں آج کے دن۔ انہوں نے تھکے ہوئے انداز میں اپنا سر سیٹ کی پشت سے لگایا اور گہری سانس لیتے خود کو نارمل کرنے لگے۔ شام کے دھند لگے پھیل چکے تھے، تیز ہوا کے باعث بال اڑ اڑ کے گالوں کو چھو رہے تھے۔ وہ دنیا مافیا سے بے خبر کھڑکی میں کھڑی ڈوبتے ہوئے سورج کا اداس منظر آنکھوں میں بسائے اپنی سوچوں میں مدغم تھی۔ رسائی اور نا رسائی کے درد سے بجھل، ملن اور جدائی کے احساس سے جلتے نیم، سلگتے ہوئے جذبات سے گھائل ہوتی روح کا نوحہ، اس کی محبت مگر باپ کی غیر موجودگی میں پروان چڑھتی ہوئی اس کی بیٹی، وہ تنہا مگر روتی اس کے سامنے مسرور ہو رہتی۔ محبت میں درد و الم، سوز ہی کیوں ہمیشہ مقدر ٹھہرتا ہے، ہر بار محبت مکمل ہونے کے لیے آنسو اور ہجر کا خراج مانگتی ہے، مگر جن سے محبت ہوتی ہے ان کا ہجر بھی سرور انگیز ہوتا ہے۔ اس کے واپس لوٹنے کی مہم سی آس باقی تھی ابھی۔ سبحان خان کو اسے یہیں چھوڑ کر گئے ہوئے 18 سال ہو چکے تھے۔ اس نے ایک بار بھی اپنی بیٹی کو گود میں اٹھا کر نہ دیکھا تھا، وہ تو اس کی پیدائش سے پہلے ہی یہاں سے چلا گیا تھا۔ جانے سے پہلے وہ لالہ رخ کو اپنا نمبر دے گیا تھا۔ لالہ رخ جب بھی پاٹھشالا سے باہر آتی، قریبی ٹیلی فون بوتھ سے سبحان کا نمبر ملا کر اس سے بات کرتی۔
اس کے پاس موبائل فون جیسی سہولت مفقود تھی، بس اس کے بھائیوں کے پاس تھے فون جنہیں چھیڑنے کی کسی کی بھی جرات نہیں تھی۔ کئی بار سبحان اور زناش کی بھی بات ہوتی رہتی تھی فون پر، وہ دونوں اکٹھے بات چھیڑنی چاہتی تھی، اسی لیے ہر درد سے بڑا درد ہوتا ہے درد جدائی، ایک لمحہ جینے کے لیے 100 بار مرنا پڑتا ہے۔ یہ کیفیت تھی لالہ رخ کی اور زناش کی سبحان کے بغیر۔ یورپین این جی اوز یہاں آ کر ان کی مالی امداد کرتی تھیں۔ حالیہ عرصے میں شادی سے قطع نظر کیلاش لڑکیوں میں اسلام تیزی سے پھیل رہا تھا، جس سے مقامی لوگوں کے ساتھ ساتھ وہ یورپین این جی اوز بھی پریشان تھیں جو اس علاقے میں کام کر رہی تھیں۔ چنانچہ این جی اوز کی جانب سے ہر کیلاش افراد کے لیے ایک بینک اکاؤنٹ کھولا گیا، جس میں ہر ماہ پابندی کے ساتھ بیرون ملک سے رقم ڈالی جاتی، جس کے فقط میں بس یہی مطالبہ کیا جاتا کہ مسلمان بننے سے پرہیز کیا جائے اور اگر کیلاش مذہب سے بیزار ہو تو عیسائی بن جائیں، لیکن مسلمان بننے سے گریز کریں۔ ان دنوں ایک یورپی شخص کی نظر زناش پر پڑ گئی تو وہ لالہ رخ کے بھائی یعنی زناش کے ماموں سے اس کا رشتہ مانگ رہا تھا۔ اس کے ماموں نے کہا تھا، چلم جشم کا تہوار آنے والا ہے، تم زناش کو بھگا کر لے جاؤ، اسے اپنی طرف کر لو، ہم تمہاری شادی کر دیں گے۔ یہ بات لالہ رخ کے علم میں آئی تو اس نے اپنی بیٹی زناش سے اس سلسلے میں اس کی رائے پوچھی۔ وہ لوگ وہاں کی مقامی بولتے تھے، مگر سبحان سے بات کرنے کے دوران زناش اردو کے کافی الفاظ سیکھ چکی تھی۔ زناش نے حال ہی میں میٹرک کے پیپرز دیے تھے۔ کیلاش میں اسکولز ان یورپی این جی اوز نے ہی تعمیر کروایا تھا، جس میں وہاں کے لڑکے اور لڑکیاں جو علم حاصل کرنے کے شوقین تھے وہ پڑھتے تھے۔ زناش جو اب اس انگریز کے بارے میں پتہ چلا تو وہ لالہ رخ اپنی ماں کے سامنے رونے لگی اور کہا وہ ابھی مزید پڑھنا چاہتی ہے اور اس سے شادی نہیں کرنا چاہتی۔ یہی بات جب اس نے سبحان کو بتائی تو اس نے مشورہ دیا کہ زناش کو چلم جوش سے پہلے اس کے پاس یہاں بھیج دیا ہے کسی بھی طرح۔ لالہ رخ یہی سوچ کر پریشان تھی، آخر وہ کس طرح یہ سب کرے گی، کیسے بچائے گی اپنی بیٹی کو ان سب سے۔ کیسی ہو بریرہ؟ شکر الحمدللہ میں ٹھیک۔ آج تمہیں کیسے میری یاد آ گئی اتنے سالوں بعد؟ وہ میٹھا سا طنز کر گئی۔ چلو مجھے تو پھر بھی یاد آ گئی، مگر تم سے تو اتنی بھی توفیق نہیں ہوئی کہ خود کبھی کال کر کے حال پوچھ لو، مر گئی ہے صلہ یا زندہ؟ کیسی باتیں کر رہی صلہ، تم ٹھیک تو ہو؟ ورنہ پہلے کبھی تم نے اس لہجے میں بات نہیں کی۔ وہ تشویش بھرے انداز میں بولی۔ سوری بریرہ، میں شاید کچھ زیادہ تلخ ہو گئی تھی۔ زندگی میں تلخیاں ہوں تو زبان میں بھی اپنے آپ تلخیاں گھل جاتی ہیں۔ وہ افسردگی سے بولی۔ کوئی بات نہیں، دوست ہوتے کس لیے ہیں؟ اس لیے کہ بندہ بلا جھجک ان پر اپنا غبار نکال کر ہلکا پھلکا محسوس کرتا ہے۔ تمہیں بھی پورا حق ہے، مجھ پر جو مرضی کہو، مجھے برا نہیں لگے، بس اپنی تلخی کی وجہ بتاؤ۔ اس نے ٹھنڈی بھری تھی۔ وجہ یوں فون پر نہیں بتا سکتی، ملو گی تو تفصیل سے بتاؤں گی۔ اچھا ٹھیک ہے، جیسا تمہیں مناسب لگے۔ تم کہاں ہو؟ صلہ نے کہا۔ میں وہیں جہاں سے سالوں پہلے مجھے چھوڑ کر گئی تھی۔ واقعی تم اب بھی اس گھر میں رہتی ہو؟ ہاں، تو اور کہیں جانا نہیں، شادی کی۔ صلہ کتنی بار کہا ہے اس ٹاپک پر مجھ سے بات مت کرنا۔ اچھا بابا نہیں کرتی۔ انٹی کیسی ہیں؟ صلہ نے اس کی خفگی کے خیال سے پاٹ پکڑ کر پوچھا۔ امی کی طبیعت ٹھیک نہیں۔ کیوں، کیا ہوا؟ یار امیروں والی بیماری نے ہم جیسے غریبوں کے گھر کا راستہ دیکھ لیا۔ وہ ٹھہرے ہوئے انداز میں بولی۔ بریرہ نے بتاؤ بھی، پہلیاں مت بھجواؤ، مجھے پریشانی ہو رہی ہے۔ امی اسپتال میں ڈاکٹر نے کہا ہے امی کے ہارٹ کو سرجری کے لیے کہا ہے۔ اوہ یہ تو واقعی پریشانی والی بات ہے۔ ہاں یہ تو ہے، میں جس اسپیشل اسکول میں پڑھاتی ہوں وہاں سے صرف اتنا ہی ملتا ہے کہ کچھ دوائیاں اور گھر کے چھوٹے موٹے اخراجات پورے ہوتے ہیں، سرجری کے پیسے کہاں سے لاؤں؟ تم فکر مت کرو، اللہ اپنے بندوں کو ان کی استطاعت کے مطابق رزق دیتا ہے اور اس سے بڑھ کر نہیں دیتا۔ یہ کڑا وقت ہے، نکل جائے گا، تم بس ہمت مت ہارو۔ بہت شکریہ صلہ، تم نے کال کی۔ تم سے بات کر کے خود کو بہت ہلکا پھلکا محسوس کر رہی ہوں۔ واقعی دوست بہت بڑی نعمت ہوتے ہیں، میں بنا غرض کے ہم وقت ایک دوسرے کا ساتھ دیتے ہیں۔ بریرہ ممنوع انداز میں بولی۔ مجھے آج بھی وہ اسکول کے دن یاد آتے ہیں کہ ہم اکٹھے گزارتے تھے۔ تم کتنا چپ رہنے والی لڑکی تھی، پیسے میں تمہیں اپنے حسن پر نازک مغرور لڑکی سمجھتی تھی، مگر تم سے بات کرنے کے بعد پتہ چلا تم مغرور نہیں ہو، بس اپنے آپ میں رہنے والی ایک رحم دل لڑکی ہو جس کی صورت کے ساتھ ساتھ دل بھی حسین ہے۔ بس اتنی بھی تعریف مت کرو، تم خود اچھی ہو اس لیے تمہیں باقی سب اچھے لگتے ہیں۔
बरीरा ने इसकी तारीफ करते हुए जवाबन कहा, मैं जल्द ही तुमसे मिलने आऊंगी। सिला बोली, मुझे उस दिन का शिद्दत से इंतजार रहेगा। ओके, अपना और आंटी का ख्याल रखना। ठीक है, तुम भी अपना और भाग। इससे पहले कि वो मजीद कुछ कहती कॉल कट चुकी थी। बरीरा ने फोन एक तरफ रख दिया और सिला के साथ गुजरे बेहतरीन दिनों को याद करने लगी। कैलाश कबीले के लोग कजन्स को भी भाई समझते थे और करीबी रिश्ते जैसे फर्स्ट कजन वगैरह की शादी भी जायज नहीं। दूर के रिश्तेदारों से शादी जायज है, ये सिर्फ अपने कबीले में शादी करते हैं। अगर कोई मुस्लिम या कबीले से बाहर शादी करे तो ये लोग नाराज हो जाते हैं और कतई ताल्लुक कर लेते हैं। जब लड़का लड़की एक दूसरे को पसंद कर लेते हैं तो फिर लड़के वाले रिश्ते मांगने लड़की वालों के घर जाते हैं। अगर लड़की वाले ना माने तो फिर लड़का और लड़की भाग कर भी शादी कर लेते हैं। कैलाश के कबीले में पसंद की शादी के अलावा रिश्ता दवाज मुंसलिक होने का तस्वुर भी नहीं। कैलाश कबीले में पसंद की शादी को मजहबी दर्जा हासिल है। लाला रूख इसलिए अपने करीबी लाला रूख इसलिए अपने किसी करीबी से भी इस सिलसिले में मदद नहीं ले सकती थी। चलन जोश का मजहबी त्यौहार शुरू हो गया था। तभी तकरीबन सभी कैलाश की खवातीन सिलाई और कढ़ाई और खाना बनाने का हुनर जानती थी। अपने मलबूसात खुद ही सिलाई करती। कैलाशी मलबूसात बाजार से नहीं मिलते थे, चूँकि उन्हें मलबूसात को बनाना बहुत मुश्किल काम है। एक लिबास की तैयारी में 10,000 का खर्चा आता है। अगर किसी दर्जन से सिलाई करवाएं तो वो 1,000 रुपये लेती है। त्योहार के मौके पर कैलाशी खवातीन अपनी सजावट का खुसूसी एहतमाम करती हैं। वो घर से तैयार होकर आती हैं। ना चाहते हुए भी कैलाशी खवातीन को अपने कल्चर के तमाम पहलू पर अमल दरामद करना पड़ता है, जैसे भारी भरकम लिबास दिन रात पहनना कैलाशी खातून के लिए बहुत मुश्किल है, जिसका चोरी छुपे इजहार भी किया जाता है, मगर तमाम मुश्किलात के बावजूद इसको तर्क करने का सोच भी नहीं सकती, क्योंकि कैलाशी लोग समझते हैं अगर ये लिबास पहनना छोड़ दिया तो कल्चर को करतरे पहुंचेगी। लाला लोग और जुनैद दोनों तैयार होकर सारे दिन इस त्यौहार में शामिल रही, मगर शाम ढलते ही जब लाला रुख ने देखा कि सब थकावट के बाद सो चुके हैं तो इसने एक बड़ी सी शाल जोनास के सर पर लपेटी। ये कुछ पैसे रख लो, यहाँ से पेशावर जाना, फिर आगे से गाड़ी मिलेगी, वो तुम्हें लाहौर पहुँचा देगी, मगर मैं अकेली वो 10 का शिकार है। इन लोगों से बचना है तो हिम्मत करनी पड़ेगी, वरना वो लोग तुम्हारी शादी कर देंगे। मैं कुछ नहीं कर पाऊंगी, जाओ यहाँ से जल्दी। वो दोनों अपनी जबान में बातें कर रही थी। लाला रुख ने उसे गले लगाकर कहा, जुनाइद ने अपनी माँ के गिर्द दोनों बाजू मजबूत किए, जैसे वो उससे दूर नहीं होना चाहती। अपने पापा के पास जाकर खुश रहना, मैं भी चल जाऊंगी। वो जुनाइद को रोते हुए देखकर तसल्ली देने के अंदाज में बोली। दोनों एक दूसरे से मिलते हुए रो रही थी। जुनाइद ने लाला रुख के आंसू पोंछे तो लाला रुख ने उसके बहते आंसू साफ किए। जुनाइद आहिस्ता आहिस्ता चलती अंधेरों में गुम हो गई। लाला रुख अंधेरों में गुम होता देख उसकी सलामती की दुआएं मांगती रही।